ذلك الدار المنان الطول والإحسان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ولد عدنان وعلى آله وصحبه الكرام إلى يوم الحساب والميزان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا أبا ذر، أنت مع من أحببت. صدق نبينا ورسولنا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ڈبلنگ بل، آواز سادہ کر. محترم معزز حاضرین، سامعین، علماء کرام، نعت خواں حضرات، سب کی بارگاہ میں محبت بھرا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت کا عظیم احسان اور فضل ہے جس کی توفیق کے ہاتھ سے ہم سب آج کی برکتوں والی اس محفل میں حاضر ہیں. چونکہ یہ مہینہ مسلمان شہنشاہ ولایت حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرس پاک کے سلسلہ میں مناتے ہیں. اور یہ ڈبلنگ نہ ہے، آواز سادہ کرنی. تو انشاءاللہ ہماری گفتگو بھی اولیاء کی محبت کے درس پہ ہوگی، اور تذکرہ حضور سیدنا غوث الاعظم کے حوالے سے ہوگی، اور اولیاء کے پیغام کے حوالے سے ہوگی. آپ لوگوں نے مجھے پہلے بھی کئی دفعہ سنا ہوا ہے، میرا مقصد بات کو سمجھانا ہوتا ہے، بات کو سمجھانا، تاکہ بات سمجھ آئے. سمجھ آتی ہے تو وہ بندے کے لیے ہدایت کا سبب بنتی ہے. اگر بات سمجھ ہی نہ آئے تو انسان اس سے ہدایت لے پاتا نہیں. تو اس لیے میری کوشش یہ کہ اللہ کی رضا کے لیے دین کی کچھ باتیں سمجھا جاؤں، تاکہ اگر کسی ایک کی بھی زندگی بدل جائے تو وہ میرے لیے بخشش کا سبب بن جائے. اس دنیا میں نظام اسی طرح ہی ہے، ہر کوئی ایک دوسرے کے بارے اچھا گمان رکھے ہوئے ہیں، اور یہ حکم بھی ہے حضور کا، حضور کا حکم بھی اچھا گمان رکھنے. ورنہ حالت یہ ہے، آپ سننے والوں کی بھی، ہم سنانے والوں کی بھی، حالت یہ ہے کہ کوئی بھی خدا کا سامنا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. اعمال اس درجے کے اور اخلاق اس درجے کے ہلاکت، تباہی اور تنزلی کا شکار ہو چکے ہیں، گراوٹ کا شکار، اس قدر گر چکے ہیں. تو میرے بھائیوں، بزرگوں، میری گفتگو کو آپ نے توجہ سے سننا ہے، تاکہ اللہ میرے کلام کو آپ کے لیے نفع بخش بنا دے. یاد رکھ لیں، قیامت والے دن اللہ رب العزت انسانوں کو کسی نہ کسی کے ساتھ اٹھائے گا. اگر وہ اس دنیا میں اداکاروں سے محبت کرتا ہے، انڈین اداکار، انگریزی اداکار، تو ان کا حشر بھی ان اداکاروں کے ساتھ ہوگا. اگر اس دنیا میں سیاستدانوں سے بڑی شدید محبت کرتا ہے تو اس کا حشر بھی قیامت والے دن، بولیے، ان سیاستدانوں کے ساتھ ہوگا. اگر وہ جیلی اور جھوٹے مکار پیروں کے ساتھ بڑی محبت کرتا ہے، جو نہ خود نماز پڑھتے اور مریدوں کو بھی کہتے ہیں کہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، بس ہمارے مرید ہو گئے تو جنت مل گئی،
لوگوں کو دھوکے کا شکار کر کے ان کا ایمان برباد کرنے والے، پیروں سے محبت کرتا ہے تو انہی کے ساتھ حشر ہوگا، میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ اگر دنیا پرست اور علم کے بدلے، دین کے بدلے دنیا خریدنے والے علماء کے ساتھ محبت کرتا ہے تو انہی کے ساتھ حشر ہوگا، میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی نے یہ عقدہ کھولا، یہ بات واضح کی، جس حدیث کو امام بخاری نے روایت کیا، امام مسلم نے روایت کیا، وہ فرماتے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھا کر مسجد نبی سے باہر نکل رہے تھے، اتنے میں ایک شخص آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متى الساعة، حضور مجھے سب سے پہلے یہ بتائیں قیامت کب آئے گی، قیامت کب آئے گی؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما ذا اعددت لها، اے قیامت کے بارے پوچھنے والے تو نے قیامت کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے، تو نے قیامت کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے؟ جب اس نے یہ سنا تو کہنے لگا ما اعددت لها من کثیر عمل، حضور قیامت کے لیے میرے پاس کوئی بہت سارے اعمال تو نہیں ہیں، بہت سارے اعمال تو نہیں، کوئی بہت سارے نفلی روزے نفلی نمازیں تو نہیں، لیکن ایک بات ہے الا انی احب اللہ ورسولا، ایک بات ہے یا رسول اللہ، وہ یہ ایک تیاری ہے میرے پاس، وہ یہ کہ میں ہر شے سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں، دنیا کی ہر محبت میرے لیے ہیچ ہے، نیچے ہے، اور ہر محبت سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں، ہر محبت سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول سے۔ حضور نے فرمایا انت مع من احببت، تو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ قیامت والے دن اٹھایا جائے گا، اسی کے ساتھ قیامت والے دن اٹھایا جائے گا۔ اور ایک روایت میں حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں میں نے پوچھا، میں نے کہا یا رسول اللہ ایک بندہ ہے اس کے اعمال تو اس درجے کے نہیں ہیں کہ وہ نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے یا ولیوں کے ساتھ اٹھایا جائے، لیکن ان سے محبت بڑی شدید کرتا ہے، اس کا کیا بنے گا؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جانتے تھے یہ سوال اپنے لیے کر رہا ہے ابو ذر، تو حضور نے فرمایا یا ابا ذر انت مع من احبب، ابو ذر اگر اپنے بارے پریشان ہے تو پریشان نہ ہو، جس سے تو محبت کرتا ہے قیامت والے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ تو شاداد والو، گھر بدلنا ہے بدل لو، گاڑی بدلنی ہے بدل لو، یاری بدلنی ہے بدل لو، جو چیز بھی بدلنی ہے وہ بدل لے، ایک چیز کبھی نہ بدلیں وہ ہے نبیوں اور ولیوں سے محبت، نبیوں اور ولیوں سے محبت، اس عقیدے کو کبھی نہ چھوڑنا، اولیاء سے محبت والا عقیدہ کبھی چھوڑنا۔ ہر شخص اپنے سلسلہ کی طرف غور کرے، سادات کو آپ نکال دیں، جو سید ہیں ان کو نکال دیں، باقی جو لوگ جدی پشتی یہاں رہتے ہیں برے صغیر میں، پاکستان ہندوستان میں، وہ غور کریں میں مسلمان کیسے ہوا، تو وہ اس نتیجے پہ پہنچے گا کہ میرا باپ مسلمان تھا، میں نے خود تو اسلام کو نہیں پڑھا، یہی خرابی ہے نا، میں اپنے طلباء جو میرے پاس شاگرد پڑھنے کے لیے آتا ہے سب سے پہلے میں اس سے یہ پوچھتا ہوں تم مسلمان کیوں ہو، کیوں مسلمان ہو، تمہیں اسلام میں کیا خوبیاں نظر آئیں، میرا مقصد اسے اسلام سے دور کرنا نہیں ہوتا، ٹٹولنا ہوتا ہے کہ اسلام سے اندر سے متاثر بھی ہے یا نہیں ہے۔ تو اکثریت 99% کا جواب یہی ہوتا ہے میں اس لیے مسلمان ہوں چونکہ میرے ماں باپ مسلمان ہیں، تو میں انہیں کہتا ہوں پھر آپ اندر سے خود اسلام سے متاثر نہیں، نہ آپ نے اسلام کو پڑھا ہے، نہ سمجھا ہے، نہ جانا ہے، نہ اس کا فہم حاصل کیا ہے، آپ تو اپنے ماں باپ کی وجہ سے مسلمان ہوئے، اسلام تو یہ ہے کہ آپ اسلام کو جان کر اندر سے متاثر ہو کر دل سے تصدیق کریں کہ اس سے بہتر دین کوئی نہیں، اس سے بہتر، آپ کا دل تصدیق ہی نہیں کر رہا، آپ اس درجے تک ہی نہیں پہنچے تصدیق کے درجے تک، ماں باپ مسلمان تو آپ مسلمان ہو گئے تو پھر مومن تو نہ بنے، کیونکہ ایمان تو اقرارم باللسان و تصدیقم بالقلب ہے، کہ زبان اقرار کرے اور دل اس کی تصدیق کرے،
تو دل تصدیق کے درجے تک تب پہنچتا ہے جب آپ اسلام کو جانتے ہیں، پڑھتے ہیں، پرکھتے ہیں. میری بات اتنی سمجھ آئی آپ کو؟ بولیے. خیر میں بات اور سمجھا رہا ہوں، سمجھے. تو کہے گا میرے ماں باپ مسلمان اس لیے میں مسلمان. اسے پوچھے تمہارے ماں باپ کیوں مسلمان؟ وہ کہے گا میرے دادا پردادا مسلمان. اچھا وہ کیسے مسلمان؟ انہیں کیسے ایمان کا پتہ چلا؟ تو وہ جواب دے گا ان کے باپ دادا مسلمان تھے اس لیے ان کی تبلیغ سے وہ مسلمان ہو گئے. اچھا ان کے آگے ماں باپ کیسے مسلمان ہوئے؟ وہ بتائے گا ان کے ماں باپ مسلمان تھے. یہ سلسلہ چلتے چلتے کہیں تو جا کے رکے گا نا، کہیں جا کے بندے کو کہنا پڑے گا کہ میرا وہ فلان نسل کا جو دادا ہے وہ ہندو تھا. وہ کیا تھا؟ ہندو تھا، یا بدھ مذہب کا پیروکار تھا، بدھزم کا پیروکار تھا، یا فلاں مذہب کا پیروکار تھا. تو حضرت خواجہ جمیر کی نظر پڑی، ان کے اخلاق دل میں اترے، ان کی تبلیغ کا فیض ایسا پہنچا کہ میری نسل کا وہ جو فلاں دادا تھا وہ مسلمان ہو گیا. تو حضرت خواجہ جمیر کی اس تبلیغ کا فیض ہے کہ آج سینکڑوں نسلیں آج ہم مسلمان ہیں. یا کہیں اسے کہنا پڑے گا کہ یہ داتا گنج بخش کی وہ نظر کرم تھی کہ اس پہ تبلیغ کی، فلاں مسلمان ہوا، اس کی وجہ سے آج ہزاروں نسلیں مسلمان ہیں. یہ کہنا پڑے گا یا نہیں؟ بولیے، کہنا پڑے گا. تو میری بات سنیں ذرا، سمجھیں. جو لوگ ولیوں کے منکر ہیں، میں سخت بات نہیں کہوں گا، میں سمجھانے کی کوشش کروں گا. میرا مقصد اصلاح ہے، فساد بولیے نہیں ہے. سید فساد نہیں کرتا، سید اصلاح کرتا ہے. تو مقصد اصلاح ہے، مقصد فرقہ پرستی، آپ کو لڑانا اور جھگڑوانا نہیں، اصلاح ہے. آپ توجہ کریں، اگر آپ ولیوں کا انکار کرتے ہیں، آپ توجہ کریں، آپ کے ماں باپ آپ کو ایک ہی درس دیتے ہیں کہ جس نے ہم پہ ہمارے ساتھ نیکی کی ہے اس کے ساتھ نیکی کرنا، اور جس نے ہمارے ساتھ برا کیا اس کے ساتھ تم نے دوستی رکھنی. ماں باپ دین سکھائیں نہ سکھائیں، یہ نصیحت ضرور کرتے ہیں کہ یہ تمہارے شریکے میں، تمہاری رشتہ داری میں اس نے بڑا ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا، اس کے ساتھ بنا کے رکھنا، اس کے ساتھ کبھی بنانا نہ. کرتے یا نہیں کرتے؟ بولیے ذرا. ماں باپ سمجھاتے ہیں نا، بولیے. تو کسی کا چھوٹا سا بھی احسان ہو، چھوٹا سا بھی، تو میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے؟ وہ فرماتے کہ جو نسلی لوگ ہوتے ہیں، جو بولیے نسلی لوگ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ اگر آپ نیکی کریں تو وہ نسلوں تک اس کا بدلہ دیتے رہتے. اصلاں نال جے نیکی کریے تے نسلاں تائیں نباندے، نسلاں تائیں نباندے. تو اگر آپ ایک اچھی نسل کے آدمی ہیں تو پھر تو آپ کے کردار میں یہ چیز شامل ہونی چاہیے کہ جس نے آپ کے ساتھ معمولی سا بھی احسان کیا آپ اس کا بدلہ نسلوں تک دیں. تو جن ولیوں کا اتنا بڑا احسان ہے کہ جن کے صدقے سے آپ پر سب سے بڑا احسان ہوا، اور وہ ہے ایمان. وہ کیا ہے؟ اور وہ ایمان صرف اس دادے کو نہ ملا بلکہ سینکڑوں نسلوں تک ایمان کی دولت منتقل ہوتی رہی. تو جن ولیوں کے اتنے بڑے احسان ہیں، آپ ان کے احسان کو یک مشت بلانا چاہتے ہیں اور نوجوان نسل کے ذہن سے ان کے احسانات کو نکالنا چاہتے ہیں، اور آنے والی نسل کے دل سے اولیاء کی محبت نکالنا چاہتے ہیں، جن کے احسان کے ذریعے سے نسل در نسل آج ہم مسلمان ہیں. کیوں جی، میں نے بات ٹھیک کی ہے یا غلط کی؟ بولیے. تو ولیوں کے احسان کا بدلہ کیا ہونا چاہیے تھا؟ کہ ہم ان کے احسان یاد رکھتے اور ان کے لیے ہمیشہ دعا کرتے، اور اپنی آنے والی نسلوں میں جس طرح ہم اپنے شریکے کی محبت ڈالتے ہیں جس نے احسان کیا، اور جس نے بد سلوکی کی ہو اس سے بھی آگاہ کر دیتے ہیں یا نہیں؟ بولیے، کر دیتے ہیں. تو ہمیں اولیاء اللہ کے متعلق بھی یہی معاملہ کرنا چاہیے. یہ لائٹ ادھر کریں. اولیاء اللہ کے متعلق بھی بولیے یہی کرنا چاہیے. آئے میں حدیث سے شروع کرتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ نے حدیث کو روایت کیا. کس نے روایت کیا؟ بولیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں اس حدیث کو امام بخاری نے روایت کیا، صحیح کتاب بدل الخلق نے، کتاب الادب میں بھی، کتاب التوحید میں بھی. امام بخاری نے صحیح بخاری میں اس حدیث کو تین مرتبہ روایت کیا ہے. کتنی مرتبہ؟ بولیے، تین مرتبہ بیان کیا ہے صحیح بخاری میں. قرآن پاک کے بعد سب سے معتبر کتابیں ہماری حدیث کی صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہیں. صحیح بخاری اور صحیح مسلم. امام مسلم نے بھی اس کو روایت کیا صحیح کتاب البر والصلۃ والآداب میں.
اس کے علاوہ امام مالک اور دیگر کئی محدثین نے روایت کیا. حدیث سننے کے لیے تیار ہیں؟ بولیے ذرا. میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ مجھے شعر و شاعری نہیں آتی, شعر و شاعری, لیکن میں آپ کو انشاءاللہ قرآن و سنت سے ایسا درس دوں گا کہ اگر آپ ہدایت کی طلب لے کے بیٹھے ہوئے تو وہ ہدایت کی جو طلب ہے وہ انشاءاللہ حقیقت بن کر دلوں میں اتر جائے گی. حضرت ابو ہریرہ فرماتے آقا علیہ السلام نے فرمایا اذا حب اللہ العبد نادى جبریل, کہ جب اللہ رب العزت کسی سے محبت کرتا ہے اپنے کسی بندے سے تو وہ جبریل کو بلاتا ہے, حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بلاتا ہے. یاد رکھ لیں اللہ پاک اس چیز سے پاک ہے کہ اسے کچھ ہو, اسے کچھ, بولیے تو اللہ کو کچھ نہیں ہوتا, سارے ہونے کے معاملات ہمارے ساتھ ہیں, اللہ اس سے پاک ہے. ہاں اگر اللہ کو کچھ ہوتا ہے تو اسے اپنے بندوں سے محبت ہو جاتی ہے, اسے اپنے بندوں سے محبت ہو جاتا ہے. تو اللہ جبریل کو بلاتا ہے, نادا جبریل, جبریل کو ندا دیتا ہے اور بلا کے کیا کہتا ہے, غور کریں ذرا, محبت کس کو کہتے ہیں؟ جس بندے کو زندگی میں کبھی محبت نہیں ہوئی وہ اس لفظ کو نہیں سمجھ سکتا کہ محبت کس کو کہتے ہیں. محبت جس کو زندگی میں محبت نہیں ہوئی وہ یہ سمجھ سکتا محبت کس چیز کا نام ہے. ایک علامت بیان کر دیتا ہوں پھر آپ کو کچھ خاکہ سامنے آ جائے گا, کچھ ایک تصور ذہن میں آ جائے گا. حضرت داتا گنج بخش سید علی حجویری کے استاد ہیں امام ابو القاسم القشیری, وہ اپنی کتاب رسالہ قشیریہ میں لکھتے ہیں کہ ایک جوان دوسرے کو مار رہا تھا, تو کہتے میں پاس سے گزرا, میں نے اس سے پوچھا اسے کیوں مار رہے ہو, اس نے کہا اے بزرگ ہمارے معاملے میں نہ, ہمارے معاملے میں, میں ایک دنیاوی مثال دے رہا ہوں جس سے آپ اللہ کی محبت سمجھ سکیں گے, اس نے کہا ہمارے معاملے میں نہ. کہتے میں نے پھر اس سے کہا بھی کیوں مارتے ہو, اس نے کہا جناب اگر آپ نے آنا ہے تو بات یہ ہے یہ مجھ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے اور 3 دن گزر گئے مجھ سے ملنے نہیں آیا, مجھے دیکھنے نہیں آیا, تو میں اس لیے اسے مار رہا ہوں کہ یا کہ میں دعوی محبت میں جھوٹا ہوں یا مجھے سمجھا دے کہ محب اپنے محبوب کو دیکھے بغیر 3 دن کیسے گزار لیتا ہے. یہ ہے محبت, یہ ہے کہ انسان اپنے محبوب کو دیکھے بغیر رہ پاتا, ملے بغیر رہ پاتا. بولیے ایک اور مثال دے دیتا ہوں دنیاوی, اور یہ مثالیں ہم نے نہیں, میں نے آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ حضرت داتا گنج بخش کے استاد ہیں جنہوں نے یہ مثال لکھی ہوئی تاکہ آپ کو حقیقت کی محبت سمجھ آئے. اسی طرح محدثین نے اپنی کتابوں میں کیس, جس کو آپ لیلا مجنو کہتے ہیں نا, اس کا اصل نام تھا کیس, کیا نام تھا؟ اور بعضوں نے تو کہا کہ یہ بنو ہاشم میں سے تھا, کیس حضور کے خاندان میں سے تھا اور تابعی تھا, کیا تھا؟ اور اس کا جنازہ بھی حضرت امام حسن مجتبیٰ نے پڑھایا ہے, کیس کا جنازہ. یہ جو مجنو تھا جس کو آپ لیلا مجنو کی کہانی کہتے ہیں یہ سچی کہانی, فرضی جھوٹی ایکسپوزڈ اپنے ذہن سے بنائی ہوئی کہانی نہیں, یہ حقیقت والی کہانی ہے. اور محدثین نے ان کے بارے کئی واقعات لکھے ہیں تاکہ دنیاوی محبت سمجھ کر اللہ کا عشق سمجھ آ سکے, اللہ کا عشق سمجھ آ سکے. میں 2-3 مثالیں دیتا ہوں پھر آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. ایک دیتا ہوں مثال کیس کے, مجنوں کی. کیس جا رہا ہے, رات کا وقت ہے, مسجد سے گزرا. ان دنوں چونکہ مسجدوں کے اندر اتنی قیمتی چیزیں نہیں ہوتی تھی لہذا رات کو تالے بھی لگتے نہیں تھے, چلو کوئی مسافر آرام کر لیتا تھا. آج کل تو کئی دفعہ میں بعدوں کا لیٹ ہو جاؤں تو مسجد کو تالا لگا ہوتا ہے, دیکھنے کو ملتا, گھر جا کے نماز پڑھنی پڑتی سفر کے دوران. تو اب کیس رات کے وقت گزر رہا تھا, مسجد سے گزرا, اس نے کہا چلو میں آرام کر لیتا ہوں, لیٹا, لیٹ گیا. صبح فجر کے وقت امام صاحب آئے اذان دینے کے لیے فجر کی, انہوں نے دیکھا کیس لیٹا ہوا ہے اور ٹانگے اوپر کو کی ہوئی, دیوار کے ساتھ لگ گیا نا, یہ کمر اور پشت زمین پہ ہے, باقی یہ ٹانگیں پوری اٹھا کے دیوار کے ساتھ لگا کے اوپر کو کی ہوئی ہیں, اوپر کو کی ہوئی. انہوں نے آ کے زور سے ٹھوکر ماری, اٹھ اللہ کا گستاخ, یہ اللہ کو پاؤں کیے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جناب اللہ کو پاؤں کیے یا نہیں کیے یہ بات کا جھگڑا ہے, مجھے اٹھایا کیوں ہے؟ انہوں نے کہا کون؟ کہا جی کیس ہوں. تو کہا کیس یہ کیا حرکت ہے, اس طرح اوپر کو پاؤں کیے ہوئے ہیں, تو یہ تو بے ادبی ہے, اللہ کا عرش آسمانوں پہ اس طرف تم نے پاؤں کیے ہوئے ہیں.
تو قیس کہنے لگا مجھے معاف کر دیں، میں معذور تھا، میں معذور، میری مجبوری تھی، مجبوری تھی، مجبور تھا، معذور تھا، جان بوجھ کے ایسا نہیں کیا. کہا جان بوجھ کے کیوں نہیں کیا، تمہاری کیا مجبوری تھی؟ اس نے کہا جب میں رات کو آیا تو میں نے پہلے ادھر کو پاؤں کیے، میرے دل میں خیال آیا کہ کہیں لیلہ کا گھر اس طرف ہی نہ ہو، میں نے جڑ سے پاؤں موڑے ادھر کر لیے. اب جب ادھر کیے تو پھر دل میں خیال آیا کہیں لیلہ کا گھر اس طرف ہی، ادھر کیے پھر خیال آیا، پھر ادھر کر لیا، پھر ادھر کر لیا. اب جب چاروں سمتیں گھوم گیا اور دل مطمئنہ ہوا کہ نہ جانے لیلہ کا گھر کس طرف ہے، تو میرے دل میں خیال آیا چلو اس محبوب کی تو بے ادبی نہیں کرتے، اس سے بعد میں معافی مانگ لیں گے. اب یہ ہمارے لیے معیار نہیں ہے، قیس کی باتیں ہمارے لیے معیار، عشق حقیقی والوں کے لیے جو اللہ کے عشق کے طالب ہیں ان کے لیے قیس کی باتیں معیار نہیں ہیں. میری بات سمجھا رہی ہے؟ وہ ایک لیلہ کا مجنون تھا، لیکن سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں اگر لیلہ کا عشق انسان کو اتنا ادب سکھا دیتا ہے تو خدا کا عشق کتنا ادب سکھاتا ہوگا، خدا کی محبت کیسا ادب انسان کو سکھاتی ہوگی. جس کے بارے غالب نے کہا تھا مرزا اسد اللہ خان غالب کہ بن عشق یہ ادب نہیں آتے، اس نے سچ کہا کہ جب تک انسان کے دل میں عشق پیدا نہ ہو جائے یہ ادب انسان کے اندر آتے بولیے نہیں ہے. ایک اور مثال دے دیتا ہوں، مثلا یہاں پہ آپ دیکھتے ہیں بڑے بڑے لوگ دعویٰ کرتے ہیں ہم حضور کا بڑا ادب کرتے ہیں، حضور کا علماء بھی دعویٰ کرتے ہیں، پیر حضرات بھی دعویٰ کرتے ہیں، لیکن چونکہ آقا علیہ السلام ظاہری طور پہ ان کے سامنے موجود نہیں ہوتے اس لیے پتہ نہیں چلتا کہ دعویٰ سچا کر رہے ہیں یا بولیے نا جھوٹا کر. پتہ کیسے چلتا ہے؟ جب حضور کی کوئی زندہ ظاہری نسبت سامنے آئے، حضور کی کوئی زندہ ظاہری نسبت سامنے آئے اس کو دیکھتے پتہ چل جاتا ہے کہ کون دعوے سچے کر رہا تھا اور کون دعوے جھوٹے کر رہا. جو بندہ کسی سید کو منبر پہ دیکھتا ہی مرنے والا ہو جائے اور اس کی طبیعت بگڑ جائے، اس کا چہرہ بگڑ جائے، حسد سے پھٹنے کے اوپر آ جائے، میری بات سمجھ آ رہی ہے، اور اس کے پورے جسم میں قبض ہو جائے، تو آپ کا کیا خیال ہے وہ ادب رسول کے دعوے سچے کر رہا تھا؟ وہ چاہے خود کو کسی بھی مقتبہ فکر کا عالم کہے یا خود کو پیر کہے، بولیے بولیے نا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ یہی حالات ہمارے آج ہو چکے ہیں کہ ہم لاکھوں روپے خرچتے ہیں، کروڑوں روپے خرچتے ہیں دین کے نام کے اوپر. کئی جگہ گیا ہوں میں، یہ بات میں نے عرض کی ہے، نعت خانوں کو ہم بلاتے ہیں ریاکاری کے لیے کہ فلاں نعت خان بلایا تھا دکھلاوے کے لیے، لاکھ روپیہ لیتا ہے، اتنا پیسہ لیتا ہے، اتنا ہم نے اوپر اڑا کے پھینک دیا صرف ریاکاری کے لیے، دکھلاوے کے لیے. ورنہ حضور کی نعت ہی سننی ہے کسی ادب والے سے، محبت والے سے سنی جا سکتی ہے، صرف ریاکاری کے لیے ہم یہ کرتے ہیں. اور محلے میں ہی کوئی بیوہ سید آدی ہوتی ہے اس کی خدمت کرنے کو کوئی تیار نہیں ہوتا، نہ نعت خواں، نہ عالم، نہ پیر. تو کیا یہ حضور سے محبت اور ادب کے دعوے سچے ہیں؟ ایمان سے بتاؤ مجھے ذرا، محلے میں یا کہیں بھی کہیں پڑوس میں کوئی سید زیادہ غریب رہتا ہے وہ اپنے بچوں کو پڑھا نہیں سکتا، آپ دین کے نام کے اوپر پیسوں کی برسات کر دیتے ہیں عشق رسول کے نام کے اوپر اور اس کی خدمت کی توفیق نہیں. اسی طرح امام مسجد ہے اس کے اوپر تو آپ لاکھوں کی برسات کر دیتے ہیں، امام مسجد کو 8,000 تنخواہ دے کے آپ ڈینگے مارتے ہیں اور پریشر ڈالتے ہیں اور بدتمیزی کرتے ہیں، خصوصاً یہ مسجد کمیٹی والے لوگ، یہ دین کے نام کے اوپر دوزخ خریدتے ہیں، دوزخ. 2-4,000 روپیہ مسجد کمیٹی کے لوگ مسجد کو کیا دے دیتے ہیں، دوزخ خریدتے ہیں اس کے بدلے. امام کی بے عزتی کریں گے کبھی، مسجد میں آ کے اونچا بولیں گے، جو دراہٹ ڈالیں گے آ کے. میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ بولیں ذرا، یہ ایک سید کی جرات ہے یہ باتیں کہہ رہا ہے، میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ باتیں کہنا ہر بندے کی جرات نہیں ہے، ورنہ آپ ہر بندے کی منہ سے یہ باتیں سنیں جو ہمارے معاشرے میں خرابیاں چل رہی ہیں. تو میرے بھائیوں، عشق اور محبت کا دعویٰ کس کا سچا ہے کس کا نہیں ہے پتہ تب چلتا ہے جب حضور کی کوئی زندہ ظاہری نسبت سامنے ہو. ویسے تو میرے نبی زندہ اور حضور کی ہر نسبت زندہ ہے، لیکن میں ایک ظاہری نسبت کی بات کر رہا ہوں، وہ جب سامنے آتی تو پتہ چل جاتا ہے کون کتنا بڑا پیر ہے اور کون کتنا بڑا عالم ہے. میں نے آپ کو ایک پیمانہ دے دیا ہے، اس پہ پرکھ کے دیکھ لیں. مجھے ایک مفتی صاحب کہنے لگے کہ شاہ صاحب ہماری جماعت کے لوگ سادات کا بڑا اہتمام احترام کرتے ہیں، اکرام کرتے ہیں. میں نے ان کا جناب ایمانداری سے بتائیے،
कि आप उसी सैयद को नहीं मानते जो आपको मानता है, सिर्फ आप उसी सैयद को मानते हैं जो आपको मानता है, और जो आपको तो नहीं मानता लेकिन अल्लाह रसूल को मानता है, आप उसको मानने के लिए तैयार ही नहीं होते। कम अज कम उस पर जो हुक्म लगाएंगे वो कुफर का लगाएंगे कि ये काफिर हो गया, ये बददीन हो गया। इसका सैयद होना इसे तब ही फायदा देगा जब हमारे पीछे चलेगा, हमारे क्योंकि हम वक्त के हुसैन है, हमारा काफिला काफिला हुसैनी है, जो हमारे पीछे चलेगा वो हुसैनी होगा, जो नहीं चलेगा चाहे हसन हुसैन की औलाद हो ये यजीदी है। ये मैंने अपने कानों से सुना है, मैं अपने तालिब इल्मी के जमाने में ये बातें सुनता रहा हूं, मुझे ये ताने मिलते रहे, मेरी बात समझ आ रही है। मैं आपके सामने हकीकत रख रहा हूं, धोखा नहीं दूंगा आपको, पूरी तकरीर हक पे मबनी बोलूंगा, धोखा दूंगा। कयामत वाले दिन आप ये नहीं कह सकेंगे या अल्लाह इस शख्स ने हमें धोखे में रखा, इस शख्स ने हमें, ईमानदारी से कह रहा हूं कि अगर आज भी कयामत का दिन कायम हो जाए जितनी बातें कहूंगा आप एक भी नहीं कह सकेंगे या अल्लाह ये बंदा हमें धोखा देने की कोशिश कर रहा था, गलत उम्मीदें दे रहा था, मुफ्त की जन्नत दिखा रहा था, सबज बाग दिखा रहा था, जन्नत की टिकटें बांट रहा था। इस तरह का कभी भी आप मेरे खिलाफ मुकदमा नहीं कर पाएंगे, अल्लाह ने चाहा था, क्योंकि मैं मजमा राजी नहीं करने आता, अल्लाह को राजी करने आता हूं। खैर यार मौजू पे आते, मैं बात समझा रहा था, लैला और मजनू वाली बात समझाई है, एक और मिसाल ले आपको बड़ी प्यारी बात मिसाल समझा दी। नाराय तकबीर हैदरी। मिसाल को समझे, मसलन आप बच्चे के साथ जब प्यार करते हैं, किसी बच्चे के साथ जब प्यार कर रहे होते हैं तो अजीब अजीब सी आवाजें निकालते हैं बच्चे को हंसाने के लिए, करते या नहीं बोलिए, अजीब अजीब हरकतें करते हैं बच्चे को हंसाने के लिए। अब अगर कोई आपकी वीडियो बनाए और उसमें बच्चा ना आए, सिर्फ आप आए, बच्चा ना आए सिर्फ, बाद में वो वीडियो किसी को भी दिखाएं, वो वीडियो किसी को भी दिखाएं, रिकॉर्डिंग किसी को भी दिखाएं, बच्चा बीच में नजर ना, आपकी वो हरकतें आ रही हो जो आप बच्चे को हंसाने के लिए कर रहे होते हैं, तो कोई बंदा आपको अकलमंद कहेगा? ईमानदारी से बताइए, जो जो आप बच्चे को हंसाने के लिए बोलियां बोल रहे होते हैं, हरकतें कर रहे होते, हाय हाय क्या बात समझाइए। समझे लोग दरवेशों को काफिर क्यों कहते हैं, वलियों को काफिर क्यों कहते हैं? इसलिए कि उन्हें इस दुनिया की वीडियो में यह दरवेश तो नजर आ रहा होता है, लेकिन ये जिसके इश्क में इस हाल में मुब्तला होता है और दीवाना हुआ होता है वो महबूब नजर नहीं आ रहा होता, वो महबूब नजर नहीं आ रहा। इसलिए दरवेशों पर कुफर के फतवे लगते हैं, वलियों पर कुफर के फतवे लगते हैं कि वो महबूब नजर नहीं आ रहा होता, ये दरवेश नजर आ रहा होता है कि ये क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, ये किस लिए दीवाना बना हुआ है, क्योंकि उनको वो नजर नहीं आता, ये नजर आता है, इसलिए इसकी हरकतें लगती कि ये पागल है, ये क्या है। बिल्कुल उसी तरह आप दरवेश को पागल कहते हैं, वली को पागल कह जाते हैं। जिस तरह अगर आप बच्चे के साथ मोहब्बत लाड कर रहे हो तो रिकॉर्डिंग में कोई आपको ले बच्चे को लेके ना आए तो हर बंदा आपको पागल कहेगा या नहीं बोलिए? ये है मोहब्बत, मैंने तीन मिसालें समझा दी। अब आए जरा इस बात की तरफ, जब खुदा को अपने वली से मोहब्बत होती होगी, खुदा को अपने वली से, वो क्या अजीब जज्बात और एहसासात हैं। अल्लाह के अल्लाह पाक है, सुबहान है, हम कुछ कह भी नहीं सकते, लेकिन गौर करें कि मोहब्बत है तो इन्हीं चीजों का नाम जो मैंने समझाई, आई है बात समझ। अब अल्लाह पाक बुलाता है जिब्रील को और क्या फरमाता है, कहता है इन्ना अल्लाह युहिब्बु फुलानन फअहबिबहु, ए जिब्राइल तेरे रब को फुलां से मोहब्बत हो गई है, तेरे रब को फुलां से मोहब्बत होगी। जिब्रील कहते हैं बालिक मेरे लिए क्या हुक्म है, अल्लाह पाक फरमाते हैं तू भी उससे मोहब्बत कर, तू भी उससे, फयुहिब्बुहु जिब्रील, बस हजरत जिब्राइल भी उससे मोहब्बत करने लग जाते हैं। फयुनादी जिब्रील फी अहलिस समा, अहलिस समा, तो हजरत जिब्राइल उसके बाद अल्लाह के हुक्म से आसमानों में उतर जाते हैं और निदा करते हैं कि ऐ आसमान पर रहने वालों फरिश्तों, जान लो कि अल्लाह को फुलां बंदे से मोहब्बत हो गई है, और उसका हुक्म है कि जो जो फरिश्ता मेरा फरिश्ता रहना चाहता है उसके लिए जरूरी है कि उस वली से मोहब्बत करना शुरू कर दे। बस तमाम फरिश्ते उसके साथ मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं। फिर सुम्मा युदौ लहुल कबूल फिल अर्द, फिर अल्लाह पाक फरमाता है अब इस जमीन में उतर जाओ
اور زمین میں اس کی محبت بھی لے کے ساتھ جاؤ، اس بندے کی محبت بھی ساتھ لے کے جا، اور دیکھو جن کے دل اجلے صاف ستھرے ہیں ان میں جا کر میرے اس ولی کی محبت کو ڈال دو۔ یہ میں نے بیچ میں تشریحاً کچھ لفظ بڑھائے، شرح کے طور پر یہ حدیث میں لفظ نہیں، کہ جہاں اجلے اور صاف ستھرے دل دیکھو وہاں جا کے ولی کی محبت ڈال دو۔ حقیقت میں معنی یہی ہے، اللہ پاک ہے، اللہ کیا ہے بولیے، اونچا بولنے در، اللہ کیا ہے، اس کے ساتھ جو بھی چیز لگتی ہے وہ کیا ہو جاتی ہے، پاک ہو جاتی ہے۔ تو ولی کی محبت جب خدا کے ساتھ جڑی تو کیا ہو گئی، اب ولی کی محبت سمجھے، مثال سمجھے، آپ نے دودھ ڈالنا ہو تو کیا گندے برتن میں ڈالتے ہیں، بولیے ذرا، پہلے اس کو صاف کرتے ہیں یا نہیں، کیوں کرتے ہیں، کیونکہ اللہ نے عقل دی ہے، اللہ نے کیا دی ہے بولیے، تو جس انسان کو اللہ نے تھوڑی سی عقل دی ہے وہ بھی کوئی پاک چیز ڈالنے کے لیے پہلے برتن کو صاف کرتا ہے۔ تو جس رب نے عقل کو پیدا کیا ہے وہ ہر ناپاک دل میں اپنے ولی کی محبت ڈالتا نہیں ہے، اس لیے کوئی ولیوں کا منکر ہے تو اسے توبہ کرنی چاہیے، جو اولیاء کا منکر ہے اسے توبہ کرنی چاہیے کہ اللہ پاک نے اس کے دل کو اس قابل نہیں جانا کہ اس میں اپنے ولیوں کی محبت پیدا کرتا، اسے توبہ کرنی چاہیے۔ اب اس سے پتا کیا چلا کہ اولیاء سے محبت کرنا اللہ کی بھی سنت ہے، جبریل کی بھی سنت ہے، اور تمام ملائکہ فرشتوں کی بھی سنت ہے۔ اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، اس کے سوا دیگر کئی صحابہ کرام نے اس حدیث کو روایت کیا، میں صرف دو تین حدیث کوٹ کر کے پھر آپ کو کچھ واقعات سنا دیتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بھی حدیث کے راوی، اور بھی کئی صحابہ کرام نے روایت کیا، وہ فرماتے ہیں حدیث کو امام بخاری نے روایت کیا، ابن حبان نے روایت کیا، دونوں کی کتاب کا نام الصحیح ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان اللہ قال، اللہ پاک فرماتے ہیں، من عاد لی ولیاً فقد آذنتہ بالحرب، جو بھی میرے کسی ولی سے دشمنی کا ارادہ کرتا ہے میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کر دیتا ہوں۔ یہاں ایک خاص بات ہے، اکثر پڑھا لکھا طبقہ مجھ سے سوال کرتا ہے، پڑھا لکھا طبقہ، کہ لوگ اولیاء کے منکر کیوں ہو جاتے ہیں، لوگ اولیاء اللہ کے منکر، میں فرقہ پرستی والا جواب نہیں دوں گا، میں حقیقت پہ مبنی جواب دوں گا، ہماری بات سمجھ، حقیقت میں مبنی، وہ جواب کیا ہے سنیں بھائی، لوگ ولیوں سے انکار کیوں کر بیٹھتے ہیں، منکر کیوں ہو جاتے ہیں، اس کے کچھ اسباب ہوتے ہیں، اس کی کچھ وجوہات ہیں، کچھ نہ کچھ وجہ ہوتی ہے۔ وہ وجہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ ولیوں کے بھیس میں لوگوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، لوگوں کو دھوکے میں ڈال رہے ہیں، خود بھی جاہل ہیں، لوگوں کو جہالت کا شکار کر رہے ہیں، ولیوں کے روپ کے اندر، ولیوں کے بھیس کے اندر۔ اس لیے علامہ اقبال نے فرمایا، لباس خضر میں یہاں لاکھوں رہزن بھی پھرتے ہیں، یہاں لاکھوں ڈاکو پھر رہے ہیں جو ولیوں والا لباس پہنے ہوئے ہیں، لباس خضر میں یہاں لاکھوں رہزن بھی پھرتے ہیں، اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، تیری نظر میں پہچان ہونی چاہیے کہ حق کہاں ہے اور باطل کہاں ہے، میری بات سمجھ آئی ہے؟ تو چونکہ بہت سارے لوگ اس روپ میں دھوکہ دے رہے ہیں، جیسے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک کہانی ہے، بات سمجھانے کے لیے سنا رہا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس ایک چڑیا آ گئی شکایت لے کر، اس نے کہا، اے اللہ کے نبی، اس شکاری نے دھوکے سے مجھے پکڑا ہے، مجھے ذبح کر کے کھانے لگا ہے، اور سمجھتا کہ میں رزق حلال کھا رہا ہوں، تو میں اسے کہہ رہی ہوں نہیں تو رزق حرام کھا رہا ہے۔ تو آپ نے اس چڑیا سے پوچھا کہ وہ کیسے ہے، اس نے تجھے شکار کیا اور جو شکار کرے وہ حلال ہے تو حرام کیسے ہو گیا؟ اس نے کہا کہ حضور دیکھیے، جب یہ جنگل میں آیا نا تو اس نے صوف کا ولیوں والا لباس پہنا ہوا تھا، جبہ، اور ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوئی تھی اور مسلح پکڑا ہوا تھا، اور اس نے اپنے پاس ہی کہیں چپکے سے جال بچھا دیا اور مسلح بچھا کر تسبیح پھیرنے لگ گیا، تو میں اڑتی ہوئی جا رہی تھی، جب میں نے دیکھا کہ کوئی بندہ مسلح پہ تسبیح پھیر رہا ہے تو میرے دل میں آیا کہ گھنا جنگل ہے، لکھ و دکھ جنگل ہے، اور خاموشی ہے، تنہائی ہے، یہاں بیٹھ کر جو اللہ کو یاد کر رہا ہوگا یہ تو کوئی اللہ کا ولی ہوگا، تو میں اڑتے اڑتے اس کے قریب آ گئی،
جیسے ہی آئی اس نے جال کھینچا اور مجھے پکڑ لیا. تو اس لیے میں اسے کہہ رہی ہوں یہ رزق حرام ہے. میں اسے یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر شکار کرنا تھا تو شکاریوں کے لباس میں آتا, شکار کرنا تھا تو شکاریوں کے لباس میں آتا, ولیوں کا بیس پہن کر دھوکہ دے کے شکار نہ کرتا. دھوکہ دے کے شکار, تو آج جو ولیوں کے منکر زمانے میں پیدا ہو گئے ہیں کچھ اس کا سبب جاننے کی بھی کوشش کرنی چاہیے. پہلا سبب یہ ہے کہ معاشرے کے اندر ہزار ہا کی تعداد میں ایسے پیر نمودار ہو رہے ہیں کہ جو جہالت کا پلندہ ہے, خود بھی دین سے جاہل ہے, لوگوں کی جہالت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے دنیا کما رہے ہیں. میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ لیکن اس میں بھی خرابی ہماری طرف سے. خرابی کس کی طرف سے ہے؟ وہ پنجابی کی کہاوت ہے نا کہ جب تک لالچی لوگ موجود ہیں یہ دھوکہ دینے والے ٹھگ بھوکے نہیں مرتے, یہ ٹھگ بھوکے. تو اصل میں خرابی اس قوم کی ہے, ہماری ہے. ہم لالچی قوم ہیں اس لیے حق والوں کے پاس نہیں جاتے, ان لٹیروں کے پاس جاتے ہیں, کیونکہ اندر چور ہوتا ہے. اندر کون ہوتا ہے؟ میں ٹھیک بات کہہ رہا ہوں جی؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ تو پہلی وجہ ولیوں کے انکار کی کیا ہے؟ بہت بڑے پیمانے پہ جیلی پیر نمودار ہو رہے ہیں. لیکن پھر یہاں سوال پیدا ہوگا, چونکہ ولایت کے بارے آج ہماری گفتگو ہے اس لیے میں بڑی قیمتی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں. پھر یہاں سوال پیدا ہوگا کہ جو بندہ کسی کا بھی پیر مرید ہے, کسی پیر کا بھی, وہ تو یہی سمجھتا ہے کہ میرے پیر سے زیادہ کوئی کامل نہیں, میرے پیر سے زیادہ کوئی کامل نہیں. ٹھیک ہے, عقیدہ بھی یہی ہونا چاہیے, عقیدہ بھی یہی ہونا چاہیے. لیکن قیامت کا وہ دن بھی یاد رکھیں کہ جب قطار کے اندر یہ جھوٹے پیر لگے ہوں گے, دنیا دار علماء لگے ہوں گے, سیاسی لیڈر لگے ہوں گے, قائدین وڈیرے لگے ہوں گے قطار کے اندر, مجرموں کی قطار میں. یہ قرآن کہہ رہا ہے, قرآن. اور ان کو ماننے والے وہ کہیں گے یا اللہ ان کو دوہرا عذاب دے, ان کو دو گنا عذاب دے, ان کو, یہ سیاسی لیڈروں کو, یہ جیلی پیروں کو, یہ دنیا دار علماء کو, ان کو دو گنا عذاب دے. اللہ پاک کہے گا کیوں؟ وہ کہیں گے مالک ہم تو ان کے پیچھے چلنے والے تھے, یہ خود بھی گمراہ تھے, انہوں نے ہمیں بھی گمراہ کیا, لہٰذا انہیں دو گنا عذاب دے. تو وہ اس دن کہیں گے اچھا ہم گمراہ تھے تو کیا تمہارے پاس اللہ کی کتاب قرآن نہیں موجود تھا؟ تم نے کیوں نہیں قرآن پڑھا؟ اور قرآن ایک پیمانہ ہے, قرآن ایک معیار ہے, قرآن ایک کسوٹی ہے جس کے اوپر کسی کے حق ہونے یا باطل ہونے کو پرکھا جا سکتا ہے. وہ کہیں گے تمہارے پاس قرآن نہیں تھا, تمہارے پاس عقل نہیں تھی, تمہارے پاس شعور نہیں تھا کہ تم قرآن کو پڑھتے اور اس کے بعد جانتے کہ ہم حق والے ہیں یا باطل والے ہیں. آج ہمیں نہ کہو کہ دگنا عذاب ہو, آج تمہیں بھی دگنا عذاب ہونا چاہیے کہ تم سے اللہ نے شعور چھینا, عقل چھینی نہیں تھی. تو اللہ پاک فرمائے گا دونوں کو دگنا عذاب ملے گا, دونوں کو بولیے دگنا عذاب ملے گا. تو میرے بھائیو ہر بندہ یہ سمجھتا کہ میرا پیر سب سے کامل ہے. میں اپنے تمام مریدوں سے کہتا ہوں قرآن پڑھتے رہا کرو, پھر مجھے پرکھتے رہا کرو, میں قرآن کے مطابق تربیت دے رہا ہوں تو لیا کرو, قرآن کے خلاف تربیت دیتا ہوں تو دیوار پہ دے مارا کرو, ہمیشہ کہتا ہوں. اور جو ہمارے بزرگ تھے وہ بھی یہی تعلیم دیتے تھے کہ معیار تمہارے لیے قرآن و سنت ہے, تم خدا کے بندے پہلے ہو, رسول کی امتی پہلے ہو. کسی غلط بندے کے ہتھے چاڑی گئے ہو تو کیا اس کے پیچھے لگ کے دوزخ جاؤ گے؟ اس کے پیچھے لگ کے اپنی آخرت برباد کرو گے؟ اس کی غلط امیدیں دینے پر کہ ہم تجھے بخشوا لیں گے, تجھے خوف ہے خدا کی کوئی ضرورت نہیں, ہم تجھے جنت لے کے جائیں گے, یہ تجھے دعوے جھوٹے نہیں لگتے؟ کہ اگر یہ دعوے کرنا حق ہوتا کسی کے لیے تو نبی اور ولی یہ دعوے کرتے کہ تمہیں خوف خدا کی ضرورت نہیں, تمہیں خدا سے توبہ کی ضرورت, تمہیں گناہ چھوڑنے کی ضرورت نہیں. یہ جملے کبھی کسی نبی اور ولی نے بولے؟ اگر بول رہا ہے تو آج کا جیلی جھوٹا پیر بول رہا ہے یا دنیا پرست عالم بول رہا ہے؟ دنیا پرست عالم. اور شاید وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم حق بولیں گے تو لوگ ہماری خدمت نہیں کریں گے, یہ بھی ایک بات ہے. اگر ہم حق بولیں گے تو لوگ ہماری خدمت, تو میں یہ عرض کروں قوم کے لیے, بدبختی اس قوم کے لیے
کہ جس قوم کو ایک حق سنانے والا آئے اور وہ اس کی خدمت نہ کرے؟ ہلاکت ہے اس قوم کے لیے کہ جس قوم میں اللہ ایک حق سنانے والا بھیجے اور وہ اس کی خدمت نہ کرے۔ خیف اور افسوس ہو اس قوم پر جس قوم میں اللہ ایک ڈر سنانے والا بھیجے اور وہ دل سے چاہتا ہو کہ یہ اللہ کی طرف لوٹ آئے، یہ گناہ چھوڑ دیں، یہ غفلت چھوڑ دیں، شیطان کی پیروی چھوڑ دیں۔ وہ تمہاری بھلائی چاہے اور تم اس کی بھلائی نہ چاہو دنیاوی اور آخرت کے حوالے سے، تو کیا اس ایسی قوم کے اوپر افسوس اور توف نہیں ہونا چاہیے؟ بولیے ذرا۔ پہلی بات میں یہ کروں گا، دوسری بات یہ کروں گا کہ جو مبلغ ہے اسے ان باتوں کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے کہ لوگ خدمت کریں گے یا دنیا امتحان کی جگہ ہے۔ دنیا بولیے۔ حضرت خباب نے ایک دفعہ کہہ دیا تھا، یا رسول اللہ لوگ ہمیں کفار مشرکین لوگ ہمیں کوئلوں کے اوپر لٹا دیتے ہیں ننگی پیٹ کر کے، یا رسول اللہ یہ آزمائشیں کب ختم ہوگی؟ تو حضور نے فرمایا، خباب دل چھوٹا کر بیٹھے ہو، دل چھوٹا کر بیٹھے، یہ نہیں کہا آزمائشیں سہنے کی ضرورت نہیں، میں بخشوا لوں گا۔ حضور نے ایسی تسلی نہیں دی، میں شفاعت کا انکار کر رہا، ہماری بدبختی یہ کہ جب ہمیں کوئی سچی بات بتانے لگے ہم اس کے بارے الٹ سوچنا شروع کر دیتے ہیں۔ میں شفاعت کا انکار کر رہا نہیں، ولیوں کی شفاعت کا انکار کر رہا، لیکن حقیقت بتا رہا ہوں کہ شفاعت تو تب ملے گی جب حساب کتاب ہو جائے گا، لوگ دوزخ میں جائیں گے، پھر اللہ پاک انبیاء اولیاء کی شفاعت سے ان کو دوزخ سے نکال کر جنت میں لے کے جائے گا۔ تو کیا جب تک دوزخ میں رہنا ہے وہ آسان بات ہے؟ بولیے ذرا۔ پھر اس سے پہلے آج ایک سر درد ہو جائے 24 گھنٹے کے لیے، کسی بندے کو سر درد ہو، کیا اس کے 24 گھنٹے آرام سے گزرتے؟ بتائیے مجھے ذرا۔ انسان کو اپنی اوقات یاد آ جاتی کہ میں کتنا کو خدائی کے دعوے کرنے والا ہوں، کتنا کو قابل ہوں۔ 24 گھنٹے سر درد ہو برداشت نہیں ہوتی، تو قیامت کے میدان کا جو انسان کے اوپر ایک دہشت ہوگی، ایک وحشت ہوگی، ایک خوف داری ہوگا کہ پتہ نہیں کیا بننا ہے، پتہ نہیں کیا فیصلہ ہونا ہے، دور عذاب دیکھیں، پتہ نہیں کیا بننا، فیصلہ کیا ہونا، اللہ سے ملاقات کیسی ہوگی، ہمیشہ کی جنت ملنی ہے یا ہمیشہ کی دوزخ ملنی ہے، ہاں اعمال تولے جائیں گے تو کیا بنے گا۔ پھر اپنی حسرت کہ میں کتنا بدبخت آدمی ہوں کہ جب مجھے کسی نے دنیا میں نصیحت کی میں نے کان بند کر لیا، میں نے کہا یہ تو کوئی چسکے والی باتیں نہیں سنا رہا، یہ کوئی چسکے والی باتیں، یہ کوئی مزے والی باتیں سنا رہا، میں نے تو یہ سوچنے لگ گیا نا جب مجھے کسی نے نصیحت کی، اللہ کے خوف سے ڈرایا، تو میں یہ کہنے لگ گیا کہ یہ تو کوئی مزے والی باتیں نہیں سنا رہا، کوئی چسکے والی باتیں نہیں سنا رہا۔ انسان اس وقت اپنے آپ سے نفرت کرے گا۔ سب سے بڑا عذاب دوزخ کا عذاب ملنے سے پہلے یہ ہوگا جو بندے کو اپنے اوپر حسرت ہوگی اور اپنے آپ سے نفرت ہوگی کہ میں کس قدر گھٹیا آدمی تھا کہ میرا بھلا چاہنے کے لیے کسی نے مجھے نصیحت کی تھی اور میں نے کان ہی نہ دھرے، میں نے کہا ان کا تو کام یہ ہے، یا میں نے کہا یہ کوئی مزے والی باتیں سنا رہا۔ میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ ابھی بھی بیٹھے مجمع میں کہیں سوچ رہے ہوں گے، لیکن میرے بھائیو میں پھر یہی بات کر رہا ہوں، فرق ہوتا ہے اس بندے کی گفتگو میں جو اللہ کو راضی کرنے آیا ہے اور اس بندے کی گفتگو میں جو آپ لوگوں کو راضی کرنے آیا ہے۔ فرق ہوگا یا نہیں؟ بولیے بولیے، ہوگا نا۔ تو میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے باتیں کہہ رہا ہوں، آپ کی داد لینے کے لیے باتیں نہیں کہہ رہا۔ خیر یار لوٹ آئیں، جو میں موضوع آپ کو سمجھا رہا تھا، موضوع آپ کو سمجھا رہا کہ لوگ ولیوں کے منکر کیوں ہوتے ہیں۔ سادہ سی بات ہے کہ جب معاشرے میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کہ جو نہ صرف خود بے خوف ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں اللہ سے، آخرت سے، اور کہتے ہیں جنت ہمارے لیے پکی ہے، ہم بخشے بخشوائیں لوگ ہیں، تو ایسے لوگوں کو دیکھ کے، جیلی پیروں کو دیکھ کے لوگ کہتے ہیں یار ان لوگوں کو آپ ولی کہتے ہو، چلو تم نہیں کہتے، اس کے مرید تو اسے ولی کہتے ہیں، تو پھر یہی ولی ہوئے، یہی مرتے ان کے بارے میں مزار بنا دیے جاتے ہیں۔ تو غلط لوگوں کی وجہ سے سچے لوگوں کے بارے بھی لوگ بدگمان ہونا شروع کر دیتے ہیں، اور اسی بات کو حضرت ذنون مصری نے بیان فرمایا، آپ نے فرمایا بروں کے پاس نہ بیٹھا کرو۔ بولیے بروں کے پاس، اونچا بولیں ذرا، بروں کے پاس نہ بیٹھا کرو۔ ان سے پوچھا گا کیوں؟ کہا اس لیے بروں کے پاس نہ بیٹھا کرو کہ یہ اچھوں کے بارے بھی بدگمان کر دیتے ہیں، یہ اچھوں کے بارے بھی بدگمان کر دیتے ہیں۔ اب جو بندہ ایک جالی پیر کے پاس بیٹھتا ہے اور دل ہی دل میں سوچتا ہے یار اندے بھی مرید تینوں ولی کہندے ہیں،
اس کے مرید بھی تو اس کو ولی کہتے ہیں، تو پھر یہ سارے ولی اسی طرح ہیں، جاہل جہالت کا پلندہ، تو وہ سچوں کے بارے دل میں نفرت پیدا کرنا شروع کر دیتا. اللہ کے واقعی جو کامل ولی ہے ان سے دل ہی دل میں دشمنی رکھنا شروع کر دیتا ہے. اب جب دل سے اللہ کے ولیوں کے بارے دشمنی رکھتا ہے اور حق اور باطل میں پہچان کر پاتا نہیں، تب اللہ کا عذاب کا کوڑا حرکت میں آتا ہے اور وہ برستا ہے. جو میں حدیث سنا رہا ہوں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے، من عاد لی ولیاً فقد آذنتہ بالحرب، جو بھی میرے کسی ولی سے دشمنی کا ارادہ کرتا ہے میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کر دیتا ہوں. اور اللہ کا اعلان جنگ جب ہوتا ہے تو پہلی علامت یہ ہوتی ہے اللہ اس سے ہدایت چھین لیتا ہے، اللہ اس سے ہدایت چھین لیتا ہے. اور جس سے اللہ ہدایت چھین لے تو قرآن کے لفظ آپ کو بتا رہا ہوں، اللہ پاک فرماتا ہے، وَمَنْ يُدْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا. اے میرے نبی، اللہ جس سے ہدایت چھین لے اور اللہ جس کو گمراہ کر دے، آپ کبھی بھی نہیں پائیں گے کہ اس کو زندگی میں کبھی کوئی ولی مرشد ملے. جس کو اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ولی مرشد ملتا؟ اونچا بولیے ذرا. اب آپ کو ساری حقیقت سمجھ آئی کہ لوگ ولیوں کے منکر کیوں ہو جاتے ہیں؟ سادہ سی بات ہے کہ جب وہ بروں کے پاس بیٹھتے ہیں یا بروں کو دیکھتے ہیں، اور آپ کو بھی موبائل میں دکھائیں گے، اے ویکھو جنوں تسی ولی کہندے جے، اے درباراں نوں سجدے کردے پے نے، یہ دیکھو درباروں کا طواف کر رہے ہیں، یہ دیکھو فلا حرکت کر رہے ہیں، یہ دیکھو عورتوں مرد کٹھے ناچ رہے ہیں، یہ دیکھو کیا کام ہو رہا ہے، انہیں تم ولی کہتے ہو. آپ کو بھی دکھاتے ہیں نا، برے دکھا کر اچھوں کے بارے بدگمان کرتے ہیں. تو جو اچھوں کے بارے ولیوں کے بارے بدگمان ہوتا ہے، ان سے دشمنی کا ارادہ کرتا ہے، اللہ کا اعلان جنگ اس سے ہو جاتا ہے، اور جس سے اللہ اعلان جنگ کرتا ہے اس سے ہدایت چھین لیتا ہے، اسے گمراہ کر دیتا ہے. اور جسے اللہ گمراہ کرتا ہے، قرآن کہتا ہے ساری عمر اسے کو ولی مرشد ملتا. اب آپ کو حقیقت سمجھ آئی کہ جو ولیوں کا منکر ہو جائے ڈٹ کیوں جاتا ہے، سدھرتا کیوں نہیں؟ سدھرتا اس کی وجہ قرآن نے بتا دی. قرآن نے کہہ دیا لن تجد لہ، ہو ہی نہیں سکتا کہ اسے کبھی زندگی میں کوئی ولی مرشد ملے، ایسا کبھی ہوگا؟ اتنی بات سمجھ آئی ہے. حدیث مکمل کرتا ہوں، پھر حضور غوث پاک کا تذکرہ چھیڑتے ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا، اللہ پاک نے فرمایا، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ، فرمایا میرا بندہ جب فرائض کی تکمیل کرتا ہے، فرائض کی یعنی جو میں نے اس کے اوپر فرض اور واجب کیا ہے، اس کی پابندی کرنا شروع کر دیتا ہے، اس کو پورا کرنا شروع کر دیتا ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، جہاد ہے، ماں باپ کے حقوق ہے، بہن بھائیوں کے حقوق ہیں، والدین کے حقوق ہیں، اولاد کے حقوق ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ہیں، ہمسایوں کے حقوق ہیں، علماء کے حقوق ہیں، سادات کے حقوق ہیں، کمزوروں کے حقوق ہیں، جب وہ فرائض کو پورا کرنا شروع کر دیتا ہے تو وہ سب سے زیادہ میرے قریب ہو جاتا ہے، سب سے زیادہ میرے قریب ہو جاتا ہے. وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ، پھر جب وہ فرض پورے کرتا ہے تو فرضوں کے بعد پھر نفلی کام بھی کرنا شروع کر دیتا ہے، نفلی نیکیاں بھی کرنا شروع کر دیتا ہے. اب جب نفلی نیکیاں کرتا ہے تو اللہ فرماتا ہے مجھے اس سے محبت ہو جاتی ہے، مجھے اس سے بولیے محبت ہو جاتی ہے. اب سنیں آگے، فاذا احببت، پس جب میں اس سے محبت کرتا ہوں، کنت سمعہ الذی یسمع بہ، تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، وبصرہ الذی یبصر بہ، میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، ویدہ الذی یبطش بہا، میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، ورجلہ الذی یمشی بہا، اور میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، وَإِن سَعَلَنِي لُعُوتِيَنَّهُ وَلَئِن اسْتَعَاذَنِي لَعُوِيزَنَّهُ، فرمایا بس جب ایسا ولی مجھ سے جب بھی دعا کرتا ہے میں ہمیشہ اس کی دعا کو ضرور پورا کرتا ہوں. آئی ہے بات سمجھ؟ تو یہ ولی کی شان ہے، یہ ولی کی. لیکن پھر بھی ہر دور میں لوگ اولیاء کے منکر رہے، ہر دور میں لوگ اولیاء کے. حضور سیدنا غوث العظم، میرے دادا حضرت عبد القادر الجیلانی، غوث الثقلین رضی اللہ تعالیٰ، آپ کے زمانے میں بھی اسی طرح لوگ آپ کے بڑے منکر تھے. لوگ آپ کے بولیے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری جاری، اللہ محمد جاریار، حاجی خواجہ قطب فرید بخاری یا فرید،
اچھا بھی اب غوث پاک کا تذکرہ چھیڑنا ہے تو مرجائے چہروں سے نہیں سننا، مرجائے چہروں سے نہیں سننا. میں کتاب کا حوالہ دیتا چلا جاؤں گا، قلائد الجواہر، کتاب کا نام قلائد الجواہر، علامہ یحییٰ تاسفی رحمۃ اللہ علیہ کی. یہ آج سے 800 سال لکھی کی پرانی کتاب ہے. کتنے سو سال؟ علامہ یحییٰ تاسفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ جب حضور غوث پاک نے خطاب کرنا شروع کیا، نیا نیا بغداد میں خطاب کرنا شروع کیا، تو بغداد کے جو علماء تھے ان میں ایک حسد کی لہر ٹھہر گئی کہ یہ کل آیا ہے اور آج خطاب کرنے لگ گیا اور اس کا مجمع ہزاروں کی تعداد میں ہونا شروع ہو گیا. وہ حسد نے پاگل کیا. سادات کے ساتھ، سیدوں کے ساتھ سب سے زیادہ محبت بھی علماء کرتے ہیں اور حسد بھی علماء ہی کرتے ہیں. حق اور سچ کی پہچان ہونی چاہیے. آپ تو ان میں حسد آ گیا، انہوں نے کہا ایسا کرتے ہیں کہ ان کو بلاتے ہیں اور ڈانٹتے ہیں کہ انہوں نے ہم سے اجازت لی نہیں، جو بڑے بڑے ادھر علماء تھے، اجازت لی نہیں اور خطاب کرنا شروع کر دیا اور ہزار ہا کی تعداد میں مجمع ان کو سنتا ہے. اگر ہماری بات نہیں مانیں گے تو متفقہ طور پہ 100 بندے مل کے ان کے خلاف فتویٰ دے دیں گے کہ ان کا خطاب سننا ہی جائز نہیں ہے، ان کا خطاب سننا ہی جائز نہیں، جو آج کل کام ہو رہا ہے. آ رہی ہے بات سمجھ؟ اب میرے ساتھ بھی اسی طرح ہی ہوتا ہے. میرے علاقے میں وہ مولوی مل جاتے، میرے خلاف فتویٰ دے دیتے ہیں، اپنے لوگوں کو سمجھاتے ہیں اس کا خطاب سننا جائز نہیں ہے. خیر، اللہ تعالیٰ ہمیشہ سادات کو اتنی تو مظلومیت ملنی چاہیے نا، سیدوں کو اتنی تو مظلومیت ملنی چاہیے، چونکہ اللہ پاک نے مظلومیت کے ذریعے ہی انہیں مقام دینا ہوتا ہے. سید اور مظلومیت کا بڑا تعلق ہے، سید اور مظلومیت کا بڑا گہرا تعلق. حضور غوث پاک کے ساتھ بھی یہ کیا، لیکن ظاہری سی بات ہے ہر درویش پھر وہ خربوزے بیچنے والے کی طرح ہوتا. خربوزے والے کی مثال سنی ہوئی؟ وہ ایک بندے نے اپنے پیر صاحب سے کہا نا، مجھے بتائیے اس وقت ہمارے علاقے میں سب سے بڑا ولی کون ہے. انہوں نے کہا وہ سٹاپ کے اوپر جو خربوزے بیج رہا ہے، رزق حلال کما رہے ہیں، اس میں کوئی شرم نہیں ہے. اس نے کہا اچھا چلو میں ملتا ہوں، جا کے اس کا امتحان لیتا ہوں کتنا کو بڑا ولی ہے. وہ گیا، اس نے کہا بابا جی خربوزہ تو دیو کھان لوں. انہوں نے دیا، اس نے تھوڑا سا لکما لیا نا، اس نے کہا تھوک کوڑا اور دیو، نیچے پھینک دیا. دوسرا لیا، تھوڑا سا کھایا، اس نے کہا تھوک کوڑا کڑوا ہے، نیچے پھینک دیا. تیسرا بھی لیا، اس نے کہا کڑوا ہے، نیچے پھینک دیا. سارے خربوزے خراب کر دیے. وہ درویش تھا، چپ کر کے سہ گیا، چپ کر کے سہ گیا. چند ماہ گزرے، اس کے دماغ میں پھر شیطان آیا. اس نے اپنے پیر صاحب سے کہا کہ اس وقت جو زمانے میں ہمارے علاقے میں بڑا درویش ولی ہے کون ہے؟ انہوں نے کہا اسی جگہ پہ خربوزے بیچ رہا ہے، جاؤ ذرا اسی جگہ پر خربوزے بیچ رہا ہے. وہ گیا، اس نے کہا چیک کرنے، ایک کڈا کو ہے. وہ گیا، اس نے کہا بابا جی خربوزہ دے دیو. انہوں نے دیا، کھایا نا، تھا میٹھا، پہلے بھی میٹھے تھے، کھایا. اس نے کہا تھوک کوڑا. انہوں نے ڈنگا ڈنڈا پکڑا، مار مار کے لو لوہان کر دیا. کہا ظالم مجھے بھی پہلے والے کی طرح سمجھتا ہے، میں ڈنڈے والا پیر ہوں، جو پیار سے سمجھے تو پیار سے سمجھاتا ہوں، جو ڈنڈے سے سمجھے تو ڈنڈے سے سمجھاتا ہوں، مجھے پہلے والے کی طرح سمجھا ہوا ہے. تو غوث پاک کے بارے بھی علماء تڑے ہوئے تھے کہ یہ پیر چپ کر کے سہ جائے گا، فتویٰ دے دیں گے اس کے خلاف کہ اس کا خطاب سننا جائے. لیکن وہ تو اللہ کا محبوب تھا، کون دم مار سکتا تھا محبوب سبحانی کے سامنے؟ انہوں نے آپ کو طلب کر لیا، بغداد کے مفتیوں نے، علماء نے. آپ گئے، چند مریدوں کو ساتھ لیا، وہاں پہنچے. جب آپ جا کے بیٹھے ہیں، اللہ پاک نے ہر ایک سے بولنے کی قوت چھین لی، بولنے کی قوت. آپ نے فرمایا معزز علماء مجھے کیوں بلایا، بتائیے کیوں طلب کیا؟ وہ ایک دوسرے کو دیکھے اور کون ہی مارے، تو بول. وہ کہے تو بول، لیکن اللہ نے سب کی زبان چھین لی تھی. غیب سے آواز آئی، ہاتف غیبی سے آواز آئی کہ جہاں اللہ کا محبوب عبد القادر جیلانی موجود ہوتا ہے، وہاں صرف بولنے کا حق اسے ہوتا ہے، کسی اور کو بولنے کا حق ہوتا نہیں ہے. جب یہ آواز آئی، سب نے آپ سے معافی طلب کی، ہمیں معاف فرما دے. آپ اٹھ کے گھر آ گئے. وہ بڑے پریشان ہوئے کہ ہم نے تو انہیں پریشان کرنا چاہتا، انہوں نے ہمیں پریشان کر دیا. انہوں نے کہا چلو کوئی اور طریقہ آزما لیتے ہیں، کوئی اور طریقہ کہ لوگ ان کو چھوڑ دیں، لوگ ان کو. انہوں نے کہا ایسا کرو، 100 بندے تھے نا، 100 علماء. انہوں نے کہا ایسا کرو، ہر بندہ
اپنی زندگی کا سب سے مشکل سوال تیار کرے، سب سے مشکل سوال تیار کرے اور تیار کر کے ان کی بارگاہ میں چلے جاتے ہیں. بڑے مجمع میں سوال کریں گے، جب نہیں آئے گا تو لوگ ہمیں چھوڑ جائیں گے کہ پیر بنا ہوا ہے جسے دین کے بارے کچھ آتا جاتا نہیں ہے. انہوں نے جب سوال تیار کیے آگے تو علامہ یحییٰ تاسفی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، تفریع الخاطر میں بھی یہ بات لکھی ہوئی کہ وہ آ کے اس طرح پہلی لائن میں بیٹھ گئے، عقیدت مند بن کے، کہ بڑے ماننے والے ہیں، عقیدت مند بن کے پہلی لائن میں آ کے بیٹھ گئے. اب جیسے حضور صلی اللہ علیہ غوث العظم ممبر پہ تشریف فرما ہوئے، میں نے بتایا آپ ڈنڈے والے پیر تھے، جو بگڑے تگڑے ہوتے تھے ان کو ڈنڈے سے سمجھاتے تھے، جو عاجزی لے کے آتا تو اسے محبت اور پیار سے سمجھاتے تھے. آ رہی ہے بات سمجھ؟ تو اب وہ آئے، جب آ کے بیٹھ کے پہلی قطار کے اندر، تو علامہ یحییٰ تاسفی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جیسے حضور غوث پاک نے ان کی طرف دیکھا تو آپ کی آنکھوں سے ایسا نور نکلا جس نے ان سب کا علم چھین لیا، کورا کر دیا، ان پڑھ کر کے رکھ دیا کورا. فرمایا خیریت ہے آپ پھر تشریف لے آئے. انہوں کہا جی آئے تو کچھ پوچھنے تھے لیکن کچھ رہا ہی نہیں پاس پوچھنے کے لیے، ہمیں معاف فرما دیں. فرمایا معاف کیا لیکن آئندہ ہمارے پاس نہ آیا کرو، تمہاری نیت میں شر ہے، تمہاری نیت میں خیر ہو سکتا، حسد کا کوئی علاج نہیں، حسد کا کوئی علاج تو یہ آپ کی بارگاہ. آپ وہ پیر تھے، آج والے پیر نہیں تھے کہ جو کوئی غریب اور ماڑا مرید ہے اسے کہتے چلو پیچھے بہ جا کے، چاہے وہ دیندار آدمی، چاہے وہ عالم ہے، چاہے وہ متقی ہے. آج کل کے پیروں کی طرح غوث پاک نہیں تھے. میں پھر کہہ رہا ہوں آج کل کے پیر سے مراد یہ نہیں کہ سارے غلط ہیں، سارے حق اور باطل ہر دور میں ہوتا ہے، آپ کو حق کی پہچان ہونی چاہیے اور باطل کی بھی پہچان. تو یہ جو دنیا دار پیر ہیں ان کی بات کرو، وہ ان کا کوئی مرید عالم بھی ہو، متقی بھی ہو، پرہیزگار بھی ہو، تو ان کے نزدیک علم تقوی معیار نہیں مرید کو قریب کرنے کا. وہ دیکھتے ہیں نذرانے زیادہ کون دیتا، نذرانے زیادہ غوث پاک کی کیا بارگاہ تھی، واہ واہ. بادشاہ ملنے کے لیے آیا، نذرانوں سے بات یاد آ گئی، کون ملنے کے لیے آیا؟ مستنجد باللہ وقت کا بادشاہ، بڑا جابر ظالم بادشاہ تھا، ملنے کے لیے آیا، سلام عرض کیا، بیٹھ گیا، کہنے لگا آزمانے کے لیے، کہنے لگا جی میرا دل کرتا ہے سیب کھاؤں، لیکن پورے عراق میں وہ سیب کا موسم، بغداد تو دور کی بات، پورے عراق میں سیب کا موسم نہیں تھا، اسے پتا تھا. اس نے کہا جی دل کر رہا ہے سیب کھاؤں، اور آپ کے ہاں بندے کو محرومی بھی ہوتی، آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا، کہا الہی تو ہی اپنے بندے کے رزق کا کفیل ہے، تو اس چیز کا محتاج نہیں کہ جس موسم کا، جس پھل کا موسم ہو وہی پھل ملے، تو کسی چیز کا محتاج، اپنے بندے کو اپنی نعمت سے نواز. یہ فرمانا تھا کہ آپ کے ہاتھوں کے اوپر دو سیب نمودار ہوئے، یہ کرامت ہے. یہ کیا ہے؟ اب یہ لوگ سن رہے ہوں گے نا، ان کے دماغ میں فوری آتا ہوگا یہ جھوٹی کہانیاں کس سے ہوں گے. بھائی یاد رکھو میں ایک علمی بات بتانے لگا ہوں. کیا بتانے لگا؟ علمی بات. کیا پھر بولیں ذرا، کیا بتانے لگا؟ علمی بات. اسلام کی تاریخ میں ولیوں کا، کرامتوں کا جو سب سے پہلا منکر ہوا اس کا نام ہے علامہ ابن تیمیہ. علامہ ابن تیمیہ، علامہ ابن تیمیہ سے پہلے کرامتوں کا منکر کوئی نہیں تھا، کرامتوں کا منکر بولیے. لیکن کمال کی بات سناؤں، علامہ ابن تیمیہ جو ولیوں اور کرامتوں کا منکر سمجھا جاتا ہے، اس نے اپنی کتاب میں جگہ جگہ حضور غوث پاک کی کرامتیں بیان کی ہوئی ہیں. وہ کسی اور کا منکر رہا لیکن حضور سیدنا غوث العظم کا منکر ہو سکا نہیں، اور آپ کی کرامتیں بیان کی اس نے، آپ کی کرامتیں بیان کی. یہ بات بھی اسی نے بیان کی ہوئی کہ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رضی اللہ تعالیٰ، جن سے سلسلہ سہروردی چلا نا، جس طرح سلسلہ قادری ہے، نقشبندی ہے، چشتی ہے، اس طرح ایک سلسلہ طریقت کا سہروردی، کیا نام ہے اس کا؟ سلسلہ سہروردیہ. وہ چلا حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی سے، اور ان کے ماموں مرید تھے اور خلیفہ تھے حضور غوث پاک، اور وہ اپنے ماموں کے خلیفہ تھے. اس طرح ایک واسطے سے سلسلہ سہروردیہ بھی اصل میں سلسلہ قادریہ کا فیض یافتہ ہے. آئی ہے بات سمجھ کے نہیں؟ بولیے. اب حضور غوث پاک کے پاس ان کے ماموں لے آئے، حضرت شیخ شہاب الدین کے ماموں نے لے آئے، اس وقت عمر تھی 13 سال، عمر کتنی تھی؟ لے کے آئے، کہا حضور یہ کوئی بلا کا بچہ ہے،
ساری کتابیں حفظ ہیں اسے درس نظامی کی، 13 سال کی عمر، درسیات حفظ ہیں اسے، قرآن حفظ، حدیث حفظ، تفسیر حفظ، بنا کا بچہ ہے، اس کے لیے کوئی دعا کر دے۔ آپ نے پوچھا بیٹا کون کون سی کتابیں حفظ ہیں، اس نے کہا جی یہ بھی حفظ ہے، یہ بھی حفظ ہے، صرف کی بھی، نحو کی بھی، فلسفہ کی بھی، منطق کی بھی، فلاں بھی، فلاں بھی، ساری اس نے جب کتابیں گنوائیں، حضور غوث پاک نے فرمایا پھر میرے پاس کیا لینے آئے ہیں، میرے پاس؟ تو ان کے ماموں کہنے لگے حضور میں چاہتا ہوں اسے کوئی آپ فیض عطا فرمائے، آپ اسے کوئی فیض عطا فرمائے۔ فرمایا اچھا شہاب الدین قریب آ جا، قریب کیا، سینے پہ یوں ہاتھ پھیرا، شہاب الدین کہتے ہیں جیسے ہی ہاتھ پھیرا سارا علم چھین لیا، سارے کا سارا علم چھین لیا، چھین کے کہنے لگے مسکراتے ہوئے مزاحن کہا اچھا بتاؤ کون کون سی کتابیں حفظ ہیں، وہ کہنے لگے جناب میں تو کچھ لینے آیا تھا، آپ نے جو تھا وہ بھی لے لیا ہے۔ حضور غوث پاک نے فرمایا شہاب الدین پریشان نہ ہو، جب تختی پر کچھ نیا لکھنا ہو تو پہلے والا مٹانا پڑتا ہے، پہلے والا مٹانا پڑتا ہے، جو پہلے دل کی تختی پر لکھا تھا وہ نہ قبر میں کام آنا تھا نہ حشر میں کام آنا تھا، اب ہم جو تمہیں علم عطا کریں گے وہ قبر میں بھی کام آئے گا اور حشر میں بھی کام آئے گا۔ شیخ شہاب الدین سہروردی کہتے ہیں ایسے ہاتھ پھیرا تھا تو علم لے لیا، ایسے ہاتھ پھیرا تو سینے کو علم کا سمندر بنا دیا۔ یہ علامہ ابن تیمیہ نے بات کی، آئی ہے بات سمجھ کے نہیں؟ تو بڑا سے بڑا کوئی منکر بھی ہوا لیکن میرے دادا حضرت عبد القادر جیلانی کا منکر نہیں ہو سکا، ابن الجوزی جیسا بلا کا عالم، ابو الفرج عبد الرحمن بن علی الجوزی، جس کا آسان نام بتا رہا ہوں، محدث ابن الجوزی، محدث بلا کا عالم تھا لیکن ولیوں کا پکا منکر تھا، ولیوں کا، اور اپنی تقریروں میں حضور غوث پاک اور اس کا زمانہ ایک ہے، یہ ایک زمانے میں ہونا بھی مارتا ہے کہ بندہ جو قبروں میں ولی ان کو تو مان لیتا ہے، جو سامنے ہوتے ہیں ان کو ماننے کے لیے تیار ہے نہیں، یہ خرابی ہے، محرومی ہے، ایک وقت میں ہونا بندے کو محروم کر جاتا ہے، بندہ نہیں سمجھ پاتا، جو چلے جاتے ہیں قبروں میں انہیں ماننا شروع کر دیتا ہے یہ ولی ہوں گے۔ خیر تو وہ اپنی تقریروں میں حضور غوث پاک کے خلاف بڑا بولتا تھا، تو بادشاہ چونکہ آپ کی بارگاہ میں آتے تھے اور مرید تھے، لہذا کئی دفعہ پولیس پکڑ کے لے گئی ابن الجوزی کو، بلا کا عالم، میں نے اس کی کتابیں پڑھی، اس کی کتابیں پڑھ کے اندازہ ہوتا ہے عالم بلا کا تھا، عالم بلا کا، علم پڑھ لیا لیکن پڑھ تو چکا تھا کڑ نہیں چکا تھا، ابھی کڑا صرف پڑا تھا، صرف کڑا، کڑا سمجھ رہے ہیں پنجابی لوگ ہیں یار، آپ دہی جب کڑدا ہے ان کی مثال بیان کر رہے ہیں، پڑا تھا لیکن کڑا نہیں تھا، جاگ نہیں لگی تھی، کسی درویش کے ہتھے چڑھا نہیں تھا، علم نے تکبر پیدا کر دی، علم سے رونا تکبر کہ میں بہت بڑا عالم ہوں، فلاں ہوں فلاں، خلاف بولتا، کہیں دفعہ پولیس پکڑ کے لے گی، پولیس نے بڑا مارا بھی، جیلے بھی سہی، لیکن وہ اندر کا حسد نہ گیا، جب بھی بولتا آپ کے خلاف بولتا۔ ایک دفعہ ان کے شاگردوں نے پکڑ لیا، ان کا استاد جی آپ ضد میں آ کے سیدی عبد القادر جیلانی کی مخالفت کرتے ہیں، ہمارے استاد ہیں، آپ کی حیا ہے لیکن آپ غلط کرتے ہیں، آج ہم نے آپ کو اٹھا کے لے جانا ہے ان کے پاس، کبھی آپ ان کی بارگاہ میں بیٹھے بھی ہیں، کبھی آپ نے ان کو سنا بھی ہے، مفت میں مخالفت کرتے رہتے ہیں لوگوں سے سن سن کے، آج ہم آپ کو اٹھا کے لے جائیں گے، یہاں بھی جتنی مخالفت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ایک دوسرے کو کافر کہنے والے، کبھی قریب آ کے ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کے بات ہی نہیں کی ہوتی، انہوں نے دور دور سے فتوے لگائے جا رہے ہوتے ہیں، تو یہ حسد ہے، تو ایمان برباد کرتا ہے۔ وہ اٹھا کے لے آئے ابن الجوزی کو حضور غوث پاک کی بارگاہ، اور جو حضور غوث پاک کی بارگاہ ہے وہاں ایک ایک وقت میں 70,000 کا مجمع ہوتا، اور یہ آپ کی کرامت تھی، آپ کی کرامت تھی کہ جتنی آواز پہلے بندے کو آتی اتنی آواز ہی آخر والے کو آیا کرتی تھی، یہ آپ کی کرامت تھی۔ اب ابن الجوزی پیچھے آ کے بیٹھ گیا اپنے شاگردوں کے ساتھ، آپ نے قرآن پاک کی ایک آیت تلاوت کی، اس کی تفسیر شروع کی، تو ان کے شاگردوں نے کونی ماری، ان کا استاد جی یہ تفسیر آتی ہے جو حضرت بیان کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں میں نے خود کئی دفعہ بیان کی ہے، مجھے آتی ہے۔ حضور غوث پاک نے وہ مکمل کی، اسی آیت پر دوسری تفسیر شروع کر دی، پھر انہوں نے کونی ماری، استاد جی آتی ہے جو حضرت بیان کر رہے ہیں؟ ہاں میں نے خود کئی دفعہ بیان کی ہے، مجھے اس بندے سے کیا سیکھنے کو ملے گا، اس درویش سے۔
اب آپ نے دوسری مکمل کر کے تیسری شروع کی، حتیٰ کہ 7 تفسیریں ایک ہی آیت پر بیان کی۔ ہر دفعہ ابن الجوزی کے شاگرد ان کو کونی مارتے، استاد جی یہ تفسیر آتی ہے؟ وہ کہتے ہاں میں نے کئی دفعہ بیان کی ہے۔ اب جب 8ویں تفسیر شروع کی حضور غوث سے پاک نے ایک ہی آیت پر، ابن الجوزی کی آنکھیں کھلنا شروع ہو گئی، توجہ مبذول ہونا شروع ہو گئی۔ اب جب آنکھیں کھلیں اور توجہ مبذول ہوئی، شاگردوں کو پتا چل گیا، کہا استاد جی کیا بنا؟ کہا یار یہ تو پہلی دفعہ سن رہا ہوں، یہ تو پہلی دفعہ سن رہا ہوں۔ اچھا انہوں نے کہا اب سنتے جائیں، ابھی آپ ابھی ابتدا ہوئی ہے، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی سنتے جائیں۔ آپ کہتے ہیں مجھے اس درویش سے کیا سیکھنے کو ملے گا، سنیں۔ 8ویں تفسیر بیان کی حضور غوث پاک نے، 10ویں، 15ویں، 20ویں، حتیٰ کہ ایک ہی آیت پر 40 تفسیریں بیان کر دی۔ کتنی بولیے؟ 40 تفسیریں حضور غوث پاک نے بیان کی ایک ہی آیت پر۔ جب اتنی بیان کر دی، فرمایا لوگوں یہ تو علماء والی تفسیریں تھیں، اب ولیوں والی تفسیریں بیان کرتے ہیں، یہ تو کال کی کتابوں والی تفسیر تھی، اب حال والی تفسیریں شروع کرتے ہیں۔ بس جیسے بسم اللہ پڑھنی تھی کہ مجمع مرغے بسمل کی طرح تڑپنا شروع ہو گیا، جس طرح مرغے کی گلے کے اوپر چھری چلائے اور مرغا تڑپتا، اس طرح مجمع تڑپ کے رہ گیا، کوئی غش کھا کے گر پڑا اور کسی کی جان قفس انسری سے پرواز کر گئی۔ جب ابھی آپ بیان ہی کر رہے تھے تو ابن الجوزی جو بلا کا عالم تھا اور منکر تھا، اٹھا اور اٹھ کر اپنا گریبان پھاڑ دیا اور غش کھا کے گر پڑا۔ جب ہوش آیا تو کہنے لگا سید عبد القادر جیلانی، میں نے تو ساری عمر کتابیں پڑھی تھی، آج پتا چلا ہے کہ ولی کس کو کہتے ہیں، آج پتا چلا ہے درویش کس کو کہتے ہیں، کہ جس کی رسائی صرف کتاب تک ہی نہیں ہے، اس کی رسائی کتاب والے تک بھی ہے۔ وہ پردے اٹھا کے ہر چیز دکھا دیتا ہے۔ تو بڑے سے بڑا منکر بھی ہوا، لیکن حضور غوث پاک کی شخصیت کا منکر آج بھی تمام جتنے بھی مکاتب فکر ہیں، مجھے نام لینے کی ضرورت نہیں، تمام کے تمام حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی غوث الثقلین کو مانتے اور آپ پہ کتابیں لکھتے ہیں۔ ارے ہے بات سمجھ، میں ایک تحقیقی علمی بات کر رہا ہوں، اب کسی بندے کی رسائی کتابوں تک نہیں تو شاید میری بات کا انکار کر دے، لیکن کتابوں تک رسائی ہے تو اسے میری بات سمجھ آ رہی۔ خیر میں آپ کو مثال دے رہا تھا، اب آپ کی بارگاہ میں بادشاہ آیا تو کہنے لگا جی سیب کھانے کو دل چاہ رہا ہے، آپ نے دعا کی سیب نمودار ہو گیا۔ آپ نے ایک صاحب سیب اپنے ہاتھ میں لیا، ایک سیب اس کو دیا، کہا کھاؤ۔ خود آپ نے کھایا، وہ اندر سے بھی میٹھا شفاف، باہر سے بھی خوبصورت اور شفاف۔ جب وہ اس نے لقمہ لیا بائٹ لقمہ لینے لگا، جب اس نے پہلی کاش اپنے دانتوں سے کاٹی سیب کی، تو سیب اندر سے سارا ہی خراب تھا، سارے کا سارا۔ کہنے لگا جی یہ کیا بات ہوئی، آپ کے ہاتھ میں جو سیب ہے وہ اندر سے بھی میٹھا ہے، باہر سے بھی خوبصورت ہے، جو آپ نے مجھے دیا باہر سے خوبصورت ہے اندر سے خراب ہے۔ کہا بھائی یہ دونوں کا حال سنا رہا ہے، یہ سیب اپنا اپنا حال سنا رہا ہے، جو میرے ہاتھ میں ہے بتا رہا ہے کہ عبد القادر کا ظاہر بھی اللہ کے لیے ٹھیک ہے، باطن بھی اللہ کے لیے ٹھیک ہے۔ جو تمہارا سیب ہے بتا رہا ہے، جو تمہارا سیب ہے وہ بتا رہا ہے کہ ظاہر سے تو امیر المومنین بنے ہوئے، ظاہر سے تو بڑے نیک پرہیزگار ہو، اندر تمہارا خراب ہے، باطن تمہارا خراب ہے، باطن کے اندر خوف خدا نہیں، اللہ کا عشق نہیں، دنیا کی ہوس ہے، دنیا داری کی طلب ہے، مال و دولت اکٹھا کرنے کی ہوس ہے، اور عورتوں کے حسن کے اوپر مرنے کی ہوس، دنیا داری تمہارے دل میں۔ تو یہ حال بتا رہا ہے سیب۔ اس کے بعد آپ کی کچھ نصیحتیں سنی تو کہنے لگا میں کچھ نذرانہ لایا تھا قبول فرما لے، اور اس نے سونے کے سکے، سونے کے جو دینار تھے نا، ان کی تھیلیاں آگے پیش کی، اتنی ساری تھیلیاں۔ آپ نے فرمایا اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، ہم اللہ کا فقیر ہے، اللہ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، تمہارے نذرانے کی ضرورت، لے جاؤ۔ اس نے کہا نہیں جی میں دینے کے لیے لے کے آیا ہوں، میں نے دے کی جانے۔ آپ نے فرمایا میں نے کہا مجھے تمہارے نذرانے کی ضرورت، لے جاؤ۔ اب آج کل بھی حالات دیکھ لیں اور وہ بھی دیکھ لیں، جو سچے پیر تھے نذرانے ضرور لیتے تھے حضور غوث پاک، لیکن حرام کمائی والوں کے نہیں لیتے تھے، حرام کمائی والوں کے لیتے ضرور تھے، کہ نذرانہ لینا حضور کی سنت، حضور کی کیا ہے سنت، اس کا انکار نہیں ہے، اس کا انکار، لیکن آپ لوگ نذرانہ کب دیتے ہیں؟ جب کوئی تقریر کر رہا ہوں،
تاکہ سب دیکھیں کہ نظرانہ دے رہا ہے. بعد میں نظرانہ چونکہ خدا صرف دیکھ رہا ہوتا ہے, مجمع نہیں دیکھ رہا ہوتا, اس لیے کوئی دینے کو تیار ہے. شرم آنی چاہیے ہمیں, شرم آنی چاہیے کہ کیسی ہماری گھٹیا سوچ ہے کہ ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے 500,000 ضائع کر دیتے ہیں. ریاکاری میں گیا تو برباد گیا, اور اللہ کی رضا کے لیے کسی کو نظرانہ کر خدمت کرتے نہیں. حیا کرنی چاہیے, کیسی گھٹیا سوچ ہو چکی آج قوم کی معاشرے کی. آپ نے فرمایا لے جاؤ, ضرورت نہیں ہے. اس نے کہا نہیں جی میں لے کے آیا ہوں, دیکھ کے جانا ہے. آپ نے اس تھیلی کو پکڑا ایک سونے کی, اس کو یوں نچوڑا تو اس سے خون نکلنا شروع ہو گیا, خون نکلنا شروع ہو گیا. اب جب خون نکلا آپ نے فرمایا ظالم, غریب عوام کا خون نچوڑ نچوڑ کے اکٹھا کر کے ہمیں نذرانے دینے آتا ہے؟ یہ کہا تھا اس نے. خون جب دیکھا سونے سے خون نکلتا ہوا, غش کھا کے گر پڑا. جب ہوش آئی تو آپ نے فرمایا اگر تو رسول اللہ کے چچا عباس کی اولاد سے نہ ہوتا اور مجھے حضور کی نسبت کا حیا نہ ہوتا تو میں اتنا خون نچوڑتا کہ یہ خون تیرے محلات کو بھی بہا کے لے جاتا. تو غریبوں کا خون نچوڑ کے ہمیں نذرانہ دینے آتا ہے؟ یہ وہ پیر تھے جن پر زمانے کو فخر تھا. آئی ہے میری بات سمجھ؟ اور آپ کبھی کسی بادشاہ کی خوش آمد نہیں کی, کبھی کسی بادشاہ کی خوش آمد. جب کوئی بادشاہ ملنے کے لیے آتا آپ اٹھ کے اندر چلے جاتے. غریب اہل علم علماء تقوی والے لوگ آتے تو اٹھ کے انہیں سینے سے لگاتے, اٹھ کے سینے سے لگاتے. اور اگر دنیا دار بادشاہ وزیر لوگ آتے اٹھ کے گھر چلے جاتے. جیسے ہی وہ داخل ہونے لگتے آستانے میں پوچھا جاتا حضور ایسا کیوں کرتے ہیں؟ فرمایا میں دین کا نمائندہ ہوں, میں دین کا نمائندہ ہوں. اگر ان حرام کھانے والوں کی عزت اور احترام میں کھڑا ہو جاؤں گا تو دین کی عزت کہاں باقی رہے گی, دین کی عزت کہاں باقی رہے گی. اس لیے مجھے ان کے احترام میں کھڑا ہونا عزیز نہیں ہے. اور بادشاہوں کی تعریف اور خوش آمد نہیں کرتے تھے. جب بادشاہوں کو خط لکھتے, آپ کے زمانے میں کئی بادشاہ گزرے, 40 سالہ 41 سالہ زمانے میں, 41 سال میں کئی بادشاہ گزرے. جس کو بھی خط لکھتے یہ نہیں کہتے جناب عالی گزارش ہے, ریکویسٹ ہے, موسٹ ریسپیکٹفلی اٹ از ریکویسٹڈ, یہ کہتے اٹ از سبمیٹڈ. یہ لکھتے نہ انگریزی نہ عربی کسی بھی زبان میں یہ لفظ استعمال نہیں کرتے تھے, مؤدبانہ گزارش ہے, جناب عالی مہربانی, اس طرح کے الفاظ لکھتے کیا لکھتے تھے؟ خوش آمد نہیں کرتے. کیا فرماتے؟ ان عبد القادر یامر, ہمیشہ یہاں سے شروع کرتے سلام کے بعد, بے شک عبد القادر تجھے حکم دیتا ہے یوں کر, اور اس کا حکم ماننا تیرے اوپر واجب ہے, اور عبد القادر تیرے لیے حجت اور دلیل ہے, اور اگر تو اس کا حکم نہیں مانے گا تو تیری گردن بھی کاٹ دیں گے. یہ لکھتے تھے بادشاہوں. اللہ اکبر. ایک دفعہ ایک بادشاہ ملنے کے لیے آیا, پیچھے درس میں آ کے بیٹھا. پروٹوکول نہیں دیتے تھے دنیا داروں, ہاں اہل دین کو پروٹوکول دیتے تھے, آگے بلا لیتے تھے اہل دین کو. علماء آتے صوفیاء آتے تو ان کو آگے بلا لیتے, اہل دنیا آتے تو جہاں جگہ ملتی اسے بیٹھنا پڑتا تھا اسے وہاں پہ ہی. تو بادشاہ آیا پیچھے مجمع میں لیٹ پہنچا, بیٹھنا پڑا پیچھے. جب بیٹھا نا تو آپ نے دوران خطاب اس کی طرف اشارہ کیا, کہا او کھجور کے تنے سیدھا ہو جا اور ظلم کرنا چھوڑ دے, او کھجور کے تنے ظلم کرنا چھوڑ دے اور سیدھا ہو جا, اور اگر تو سیدھا نہ ہوا تو عبد القادر تیری گردن کاٹ لے گا. اور بادشاہ کو جرت نہ ہوئی کہ کلام کر سکے, گردن جھکا لی اور معافیاں طلب کرنا شروع ہو گیا. یہ آپ کی بارگاہ تھی. میرے بھائیو میں گفتگو کے آخری حصے کی طرف بڑھ رہا ہوں, توجہ ہے باپ کی, بولیں ذرا. میرا میں خطاب ختم کر رہا ہوں, گزارشات کرنے لگا ہوں, نصیحتیں کرنے لگا ہوں. اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ میں سے ہر بندہ یہ کہتا ہے میں کربلا میں ہوتا تو پتہ نہیں کیا تیر مار لیتا امام حسین کے لیے. آج حسین کا بچہ آپ کے سامنے, اب آپ دیکھیں ہماری خاطر جانے قربان کرنے کے دعوے تو بڑی دور کی بات, آپ ہماری بات کو توجہ سے سنتے بھی ہیں یا نہیں؟ گریبانوں میں جھانک لیجئے گا, آپ ہماری بات پہ عمل کرتے بھی ہیں یا نہیں؟ عشق محبت اور ادب کے دعوے سچے ہیں یا جھوٹے ہیں؟ جو میں نے بات بار بار دہرائی ہے, میں آپ سے ادب کی بھیک نہیں مانگ رہا, نہ مجھے چاہیے. میرا رب مجھے بہت عطا فرماتا ہے, طلب سے بھی بڑھ کر اور حیثیت سے بھی بڑھ کر. آئی ہے بات سمجھ؟ وہ آپ سے طلب نہیں کر رہا. ہاں طلب کیا کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو کوئی حضور کی نسبت کا حیا ہے میری بات کو توجہ سے سننا ہے, سمجھنا ہے, مثبت لینا ہے منفی نہیں لینا, اور بات کو سمجھ کے اس پہ عمل کرنا ہے. اب آئے اس بات کی طرف میرے بھائیوں, یاد رکھ لیں پیر کامل کی علامتیں کیا ہیں.
ہر بندہ چاہتا ہے میں کسی پیر کا مرید ہوں، اور یہ ضروری ہے۔ یہ کیا ہے؟ حضرت بایزید بستامی نے کہا کہ جس کا کوئی مرشد نہیں اس کا مرشد شیطان ہے، اس کا مرشد، اور یہ حق کہا، سچ کہا، اور قرآن اس کی تائید کرتا ہے کہ جس کو اللہ گمراہ کرے اسی کو کوئی ولی مرشد ملتا، اس کو جیلی مرشد ملتے ہیں جس کو اللہ گمراہ کرے، جیلی مرشد، لیکن اس کو ولی مرشد ملتے بولیے نہیں ہے۔ تو ولی یا کسی پیر کامل کی علامتیں کیا ہیں؟ میری بات سمجھا رہی؟ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں مختصراً، چونکہ میں نے کچھ گزارشات اور نصیحتیں کرنی، ان پہ میری توجہ ہے پوری۔ یاد رکھ لیں، کسی بھی پیر کامل میں یہ چند شرطیں ہونا ضروری ہے۔ پہلی کہ اس کا عقیدہ درست ہو، اس کا عقیدہ نہ خارجی ہو نہ رافضی ہو، اللہ کے بارے عقیدہ درست ہو، حضور کے بارے، اہل بیت کے بارے، حضور کی آل اولاد کے بارے، صحابہ اکرام کے بارے، اولیاء امت کے بارے۔ بیٹھ جائیں، توجہ بڑھتی، بیٹھ۔ اس کا عقیدہ درست ہو، عقیدہ بولیے درست ہو۔ دوسرا کیا کرتے ہیں؟ ادب ہے، حد ہو گئی ہے یار، توجہ کریں۔ تو پہلی جو ایک پیر کامل کی علامت ہے وہ یہ، اس کا عقیدہ درست ہونا چاہیے، اس کا عقیدہ۔ لیکن اگر وہ آپ کو یہ کہہ دے کہ تمہیں خدا سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، خدا سے ڈرنے کی کوئی ضرورت، ہم بخشوانے کے لیے کافی ہیں، تو یاد رکھ لیں اس کا آخرت پہ عقیدہ نہیں ہے، اس کا آخرت پر عقیدہ، آخرت پر عقیدہ اس کا سرے سے ہے ہی نہیں۔ کیونکہ عقیدہ صرف زبان سے اقرار کرنے کو نہیں کہتے، دل سے تصدیق کرنے کو کہتے ہیں، اور دل سے تصدیق کرنے سے مراد کیا ہے؟ کہ وہ آخرت کے احساس میں جیے، آخرت کے احساس میں جیے۔ کیا ہم میں سے ہر شخص آخرت کے احساس میں جیتا ہے؟ ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے۔ آخرت کا احساس کیا ہے؟ میں دو لفظوں میں سمجھاتا ہوں میرے بھائیوں بزرگوں، سوچیں، میری طرف توجہ کریں۔ آپ کسی بھی پیر کے مرید ہیں، مجھے نہیں پتا آپ کسی پیر کامل کے مرید ہیں یا جیلی پیر کے مرید ہیں، لیکن میری بات کی اگر آپ نے مخالفت کرنی ہے، پہلے قرآن ضرور پڑھ لیجیے گا، قرآن ضرور پڑھ لیجیے گا۔ کہیں ایسا نہ ہو جس کو آپ لیڈر مانتے ہیں وہ خود بھی گمراہ ہو، آپ کو بھی گمراہ کرے، اور قیامت والے دن آپ اس کو کہہ رہے ہو اللہ اس کو دو گنا عذاب دے، اور وہ آپ کو کہہ رہے ہو اللہ اس کو دو گنا عذاب دے۔ کہیں ایسا نہ ہو۔ میری بات کی مخالفت کرنے سے پہلے قرآن ضرور پڑھیے گا کہ قرآن کیا کہتا ہے۔ ہمارے لیے معیار قرآن ہے، دلیل قرآن ہے، چیلنج قرآن ہے۔ قرآن جس کو آج تک ہم نے پڑھا نہیں، جس کا حق تھا کہ اسے پڑھا جاتا، جس کا حق تھا کہ اسے سمجھا جاتا، جس کا حق تھا کہ اس کو پڑھتے ہوئے آنسو بہائے جاتے، اور میرے نبی نے فرمایا اِلَّمْ تَبْقُوا فَتَبَاقُوا، اگر قرآن پڑھتے ہوئے رونا نہ آئے تو رونے کی کوشش کیا کرو۔ ایک عظیم کلام ہے جس کی مثل اللہ نے نہ نازل کیا ہے نہ کبھی نازل فرمائے گا۔ یہ قرآن ہے جو کائنات کے اختتام تک ایک چیلنج ہے اللہ کی طرف سے، جس کی ہر بات سچی ہے، ہر بات ایک دلیل ہے، ہر بات ایک سچا دعویٰ ہے کہ اس دعوے کو نہ غلط کوئی ثابت کر سکا اور نہ قیامت تک اسے کوئی غلط ثابت کر سکے گا۔ یہ قرآن ہے جس کے بارے یہ سارا عقیدہ ہم ضرور رکھتے ہیں، لیکن اس قرآن کو نہ ہم نے خود پڑھا، نہ اولادوں کو پڑھایا، پڑھایا تو ناظرہ پڑھا دیا، تو نہ وہ پڑھانے والے کو پتہ ہے کہ میں کیا پڑھا رہا ہوں، نہ وہ پڑھنے والے کو پتہ ہے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، اور بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نے حق ادا کر دیا قرآن کو سمجھنے کا۔ قرآن صرف پڑھنے کا حکم نہیں، قرآن کو سمجھنے کا حکم ہے، سمجھنے کا۔ اور عبداللہ ابن عباس، حضرت ابو ذر غفاری، کتنے صحابہ سے حضور نے کہا قرآن کو جلدی جلدی ختم کرنے کی کوشش نہ کیا کرو، قرآن کی آیت پہ ٹھہرا کرو، غور کیا کرو اللہ مجھ سے کیا کہہ رہا ہے۔ اگر اللہ کی رحمت کی بات ہے تو رو کے رحمت مانگا کرو کہ اللہ مجھے اپنی رحمت سے محروم نہ کرنا، اعمال میرے ایسے ہی ہیں کہ میں قابل نہیں تیری رحمت کے، لیکن مجھے محروم نہ کرنا۔ اور اگر دوزخ کی بات آئے تو رو کے اللہ سے دعا کرنا، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہ مجھے دوزخ سے بچا لینا، اللہ ہمیں دوزخ سے بچا لینا، اللہ ہمیں دوزخ سے بچا لینا۔ اور جو شخص جن دن میں چار دفعہ کہہ دیتا ہے اللہ مجھے اپنے عذاب سے بچا لے،
مجھے اپنے عذاب سے بچا لے، مجھے اپنے عذاب سے بچا لے، مجھے اپنے عذاب سے بچا لے۔ چار دفعہ دن میں رو کے اللہ کی بارگاہ میں کہہ دے تو اللہ فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ میں نے اسے عذاب سے نجات دے دی ہے، دے دی ہے۔ اب اگر اس حال پر قائم رہا تو نجات باقی رہے گی، اس حال پر قائم رہا، توبہ پر قائم رہا تو نجات بھی باقی رہے گی، اور اگر اس پہ قائم نہ رہا تو نجات نامہ اس نے خود ہی پھاڑ دیا، معاہدہ اس نے خود ہی پھاڑ دیا۔ تو جو چار مرتبہ کہہ لے اللہ کی رحمت انسان کتنے قریب آ جاتی ہے۔ تو میرے بھائیو جب قرآن پڑھتے ہوئے دوزخ کا ذکر آئے اللہ کی بارگاہ میں رونا چاہیے، اس کے عذاب سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اس کا عذاب بڑا شدید ہے، بڑا شدید عذاب ہے اس کا، اللہ کا عذاب بڑا شدید ہے۔ ان بلش ربک لشدید، اس کی پکڑ بڑی شدید، اس کا عذاب بڑا شدید، اس کی گرفت بڑی شدید، اس کی ناراضگی بڑی شدید۔ اللہ سے رو رو کے معافی طلب کرنی چاہیے، اور جب قرآن میں ہدایت کی بات آئے تو اللہ سے دعا کرنی چاہیے اللہ مجھے بھی اپنے ہدایت والے بندوں میں سے شمار فرما لے۔ اور جب نصیحت کی جا رہی ہو تو دوسرے کی طرف نہیں دیکھتے، اپنے گریبان میں دیکھتے، جب آپ نے دوسرے کی طرف دیکھا تو نصیحت ضائع کر دی، نصیحت کو اپنے اوپر دیکھتے ہیں کہ نصیحت میرے لیے ہے، دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں۔ آئی ہے بات سمجھ؟ تو میں یہ بات سمجھا رہا تھا کہ یہ قرآن تھا جس کا حق تھا کہ اس کو بار بار پڑھا جاتا، سمجھا جاتا، اس کی تفہیم کی جاتی۔ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے، ایمان سے بتانا ہے، بلکہ بتانے کی ضرورت نہیں، اللہ ہے اور آپ کا ضمیر ہے۔ اپنے آپ سے پوچھیں کیا آپ نے، عربی تو آپ کو آتی نہیں، زندگی میں کیا ایک دفعہ بھی پورے ترجمے کے ساتھ پورا قرآن پڑھا ہے؟ ایک دفعہ بھی، ایک دفعہ بھی پڑھا ہے؟ اگر نہیں پڑھا تو پھر تیار ہو جائیں، قرآن ہی کہتا ہے اور قرآن کی کوئی بات غلط ہے، بولیں، بولیے، قرآن کہہ رہا ہے۔ سورۃ الفرقان اللہ فرماتا ہے وقال الرسول ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، کہ قیامت کے دن رسول کہیں گے یا اللہ میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا، اب میں ان کے اس جرم کا ذمہ دار نہیں ہوں، اب میں ان کے اس جرم کا ذمہ دار نہیں ہوں، میری قوم نے خود قرآن کو چھوڑا تھا۔ نبی اس وقت ڈرتے ہوئے کہہ رہے ہوں گے، اللہ بلائے گا عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو، علیہ السلام کو، اللہ فرمائے گا اے عیسیٰ کیا تو نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ مجھے خدا کا بیٹا بنا لو، میں خود بھی خود ہی تمہیں بخشوا لوں گا، تمہیں خدا سے نہ ڈرنے کی ضرورت، نہ سدھرنے کی ضرورت، نہ توبہ کرنے کی ضرورت، نہ زنا چھوڑنے کی ضرورت، نہ تمہیں شراب چھوڑنے کی ضرورت، نہ چوری چھوڑنے کی ضرورت، نہ عورتوں کا ناپاک عشق اور حوث یہ دل سے نکالنے کی ضرورت، نہ جوانی کو پکیزہ کرنے کی ضرورت۔ اے عیسیٰ ابن مریم تم نے یہ لوگوں کو تعلیم دی تھی؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ڈرتے ہوئے کانپتے ہوئے کہیں گے مالک اگر میں نے لوگوں کو ایسا کہا ہوتا تو تجھے پتہ ہی ہونا تھا، تجھے پتہ ہی ہونا تھا، اگر میں نے ایسا کہا ہوتا تو لوگوں کو پتہ ہی، تجھے پتہ ہی ہونا تھا کہ میں نے لوگوں کو ایسا کہا ہے، لیکن مالک تو جانتا ہے میں نے ایسی تعلیم نہیں دی، جب تک میں ان میں رہا میں ان پہ نگہبان رہا، جب تو نے مجھے اٹھا لیا تو مالک تو ان کا رقیب اور نگہبان تھا، اگر آج تو نے معاف کر دے تو تو معاف فرمانے والا ہے، اگر آج تو نے عذاب دے تو بے شک تو غالب حکمت والا ہے، میں تیرے آگے ان ظالموں مجرموں کی ذمہ داری قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، تیار نہیں ہوں۔ اور اسی بات کو میرے رسول بھی کہیں گے، حساب کتاب معاملہ ہونے کے بعد، دوزخ میں جانے کے بعد شفاعت کریں گے، لیکن جب حساب شروع ہوگا ہوگا اور اللہ اپنی جلالت کے ساتھ جلوہ فروز ہوگا سو کوئی پیغمبر ایسی جرت نہیں کرے گا، حتیٰ کہ ہمارے نبی بھی کہہ دیں گے وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، اللہ میری قوم نے خود قرآن کو چھوڑا تھا، میں ان کے اس عمل کا ذمہ دار نہیں ہوں، میں ان کے اس عمل کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ تو میرے بھائیو جو آج جھوٹا اور جیلی پیر آپ کو یہ کہہ رہا ہے آپ کو توبہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو یاد رکھ لیں وہ شخص خود بھی گمراہ ہے، آپ کو بھی گمراہ کر رہا ہے۔ آج تک کسی نبی اور ولی نے یہ بات نہیں کی، خدا ان کے بارے ضرور کہتا ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ ان پہ کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے، خدا ان کا حال بیان کرتا ہے، لیکن انہوں نے ایسا کبھی دعویٰ نہیں کیا، ایسا کبھی دعویٰ کہ میں بھی بخشا بخشایا تم بھی بخشے بخشوائے، لہٰذا کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں، کوئی ایسی تعلیم آج تک کسی نبی اور کسی ولی نے دی، بولیے، نہیں ہے۔ تو میں پہلی بات ہی سمجھا رہا ہوں، اگر آخرت کے متعلق عقیدہ درست نہیں ہے، آخرت کے متعلق عقیدہ درست،
اور آخرت کیا ہے میں نے پھر بتا دیا کہ اس احساس میں جینا، اس احساس میں جینا کہ اگر آج مجھے تھوڑے دیر کے بعد موت آ گئی، آج اگر موت آ گئی آدھے گھنٹے کے بعد، آنی ضرور ہے آج نہیں تو کل، آج اگر مجھے موت آ جاتی آدھے گھنٹے بعد میرا کیا بنے گا؟ ایک لمحے کے لیے سوچا، خود بھی سوچا اپنے آپ سے کہ آج آدھے گھنٹے کے بعد میری موت لکھی ہوئی ہے، آج اگر آ جاتی کیا بنے گا؟ اس کے بعد کچھ تو ہونا ہے، یا ہمیشہ کی جنت یا ہمیشہ کی دوزخ۔ میں نے کس کے لیے تیاری کی ہوئی ہے؟ میں جن کاموں میں تھکا ہوا ہوں، کمانے میں، بیوی بچوں کو راضی کرنے میں، ان کے لیے جائیدادیں بنانے میں، کیا وہ میرے کام آئیں گی؟ آج اگر آدھے گھنٹے بعد مجھے مرنا پڑے، اور آنا وقت یوں ہی ہے، مجھے بتا کے نہیں آئے گا، میرے بھائیوں کیا بنے گا ہمارا، کیا بنے گا؟ خدا کے لیے دھوکے سے نکل آئے۔ میری اس بات پر اگر آپ نے عمل نہ کیا اور کہا کہ یہ بندہ غلط کہہ رہا ہے، وہ جو ہمارا پیر کہتا ہے وہ ٹھیک کہہ رہا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں یہ گناہ چھوڑنے کی، بس بخشش کے لیے ہم کافی ہیں، یاد رکھنا میرا یہ بیان آپ کو یاد ضرور آئے گا، موت کے وقت ضرور یاد آئے گا، مجھے بھی آئے گا، اگر میں نے عمل نہ کیا، میں بے عمل نکلا، مجھے بھی یاد ضرور آئے گا کب کب میں نے لوگوں کو کیا کیا نصیحت کی تھی اور میں نے خود عمل نہیں کیا، مجھے یاد آئے گا۔ اس وقت سب سے بڑا عذاب اپنے اوپر حسرت ہے، حسرت کہ کتنا میں گرا ہوا انسان تھا کہ میں نے کسی کی نصیحت پہ عمل نہ کیا، اور میں مال و دولت کے خیالات میں پلتا رہا، دھوکے میں پڑا رہا، دھوکے میں۔ آج میں کس کے اوپر الزام ٹھہرا ہوں کہ اللہ اس کو دگنا عذاب دے؟ وہ تو کہے گا اللہ اس کو دگنا عذاب دے، یہ بے عقل تو نہیں تھا۔ تو میرے بھائیوں، آخرت کے احساس میں جینا، اس کو عقیدہ آخرت کہتے ہیں، آخرت کے احساس میں جینا کہ یہ زندگی بہت تھوڑی سی ہے، اس کے بعد ہمیشہ کی زندگی شروع ہونے والی ہے، جہاں نہ موت ہوگی، نہ کوئی تکلیف ہوگی، نہ پریشانی ہوگی، لیکن وہ ملے گی تب جب اللہ راضی ہوا، وہ ملے گی تب جب سچی توبہ کی، وہ ملے گی تب جب زندگی بدلے گی، وہ ملے گی تب ہمیشہ کی کامیابی، ہمیشہ کی کامیابی تب ملے گی جب اس دنیا میں رہتے ہوئے سمجھا کہ میں امتحان میں ہوں، میرا امتحان کیا جا رہا ہے، کبھی عورت کے ذریعے میرا امتحان کیا جا رہا ہے، کبھی دولت کے ذریعے میرا امتحان کیا جا رہا ہے، کبھی میری عادتوں کے ذریعے میرا امتحان کیا جا رہا ہے۔ جب بندہ سمجھے گا کہ میرا امتحان کیا جا رہا ہے اور مجھے بہت جلد اس دنیا سے بلا لیا جائے گا، اور جب بلایا جائے گا، جن کی خاطر میں نے نصیحتوں کو نہیں سنا تھا، جن کی خاطر میں نے نصیحتوں پہ عمل نہیں کیا تھا، آج کوئی میرا مددگار نہیں، نہ میری بیوی، نہ میری اولاد، نہ میرے رشتہ دار جن کو راضی کرتے کرتے اللہ کو ناراض کر بیٹھا، وہ دوست یار آج کام نہیں آ رہے جن کے آنے سے میں نماز ہی چھوڑ دیتا تھا، وہ دوست یار جن کے ساتھ مل کے شراب پیتا تھا یا زنا کرتا تھا یا جوا کھیلتا تھا یا آوارہ گردی کرتا تھا یا گناہوں میں پڑا رہتا تھا، وہ سارے دوست آج ایک دوسرے پہ لعنت کر رہے ہوں گے، لعنت ہے تم نے مجھے گمراہ کیا، وہ کہے گا لعنت ہے تم نے ہمیں گمراہ کیا، وہ کہے گا ہم سب پہ لعنت کہ ہم سب نے ایک دوسرے کو گمراہ کیا، کتنے ہی اللہ نے زندگی میں بھیجے جنہوں نے ہمیں سمجھایا لیکن ہم کسی کی بات سمجھنے کے لیے تیار نہ ہوئے۔ اس احساس میں جینا یہ فکر آخرت ہے، فکر آخرت۔ تو دنیا کے لیے جینے والا نادان ہے، ہلاک ہو گیا وہ شخص، ہلاک ہو گیا وہ شخص جس کو اللہ نے اولاد دی اور اس نے اولاد کے ذریعے جنت نہ کمائی، ہلاک ہو گیا وہ شخص جس کو اللہ نے مال دیا اور وہ اس مال کے ذریعے جنت نہ کما سکا، برباد ہو گیا وہ شخص جس کو اللہ نے مال اور اولاد دی اس کے ذریعے جنت نہ کمائی، اپنی اولاد کو پیسے کمانے پہ لگایا، انجینئر بنانے پہ لگایا، ڈاکٹر بنانے پہ لگایا، اور وہ اولاد کتنے میرے پاس لاہور بڑے ایسے لوگوں سے بھرا پڑا ہے جو کہتے ہیں ہم بڑے عقل مند پڑھے لکھے لوگ ہیں، عقل مند پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ میرے پاس آتے ہیں ملنے کے لیے، میں ان سے کہتا ایمان سے بتائیں کہ آپ کے بیٹے کو نماز جنازہ آتی ہے؟ کہتے نہیں آتی۔ تو میں نے کہا آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ آپ نے اپنے بیٹے کو کامیاب کیا ہے؟ آپ اس کے ساتھ بھی دھوکہ کر رہے ہیں، آپ اپنے ساتھ بھی دھوکہ کر رہے ہیں، آپ کا بیٹا آپ پہ لعنت کرے گا موت کے وقت کہ میرے باپ نے مجھے برباد کر دیا، اس نے مجھے حقیقت ہی نہ بتائی کہ یہاں کی کامیابی حقیقی کامیابی نہیں ہے، یہاں کی کامیابی بھی بہت جلد فانی ہو جائے گی، یہاں کی ناکامی بھی کوئی ہمیشہ کی ناکامی نہیں، اگر کوئی دکھوں میں یہاں جیتا ہے تو دکھ بھی ختم ہو جاتے ہیں، وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، یہاں کوئی سکھوں میں جیتا ہے تو سکھ بھی ختم ہو جاتے ہیں اور وہ بندہ بھی
ختم ہو جاتا ہے. اصل زندگی ہماری اس مرنے کے بعد ہے, اصل زندگی ہماری اس مرنے کے بعد ہے, اصل زندگی ہماری اس مرنے کے بعد ہے. اور اگر تم کچھ لالچ رکھتے ہو تو لالچ والی بات سنو, جنت جنت اللہ جو آخری جنتی ہوگا, سب سے آخری جنتی, اللہ اسے کتنی بڑی جائیداد دے گا جنت میں, کتنی بڑی جائیداد دے گا. یہ پوری زمین ہے کتنی بڑی ہے, یہاں پہ 72% پانی ہے, 72% پانی ہے. میری باتیں سمجھ آ رہی ہیں؟ بولے ذرا, میرا مقصد بھی یہ سمجھانا. 72% پانی ہے, 28% خشکی ہے. 28% خشکی کے اوپر بھی 200 سے زیادہ ملک ہیں. ان 200 ملکوں میں چھوٹا سا ملک ہے پاکستان. پاکستان میں 4 بڑے بڑے صوبے, ان میں بھی پنجاب کا ایک صوبہ ہے جس میں چھوٹا سا ایک شہر ہے لاہور. کیا ہے؟ لاہور. یہ آپ کا اکاڑا. آپ ساری عمر لگا کے پورے اکاڑے کی تمام گلیاں پھر پاتے نہیں, محلے پھر پاتے, وہ پھرنے والا بھی آدمی شاید وہ بھی پورا لاہور نہ پھرا. ایسی بات ہے. اب آپ آ جائیں, واپس آئیں, واپس آئیں. جب ایک چھوٹا سا شہر لاہور اتنا بڑا ہے, پھر اس کے بعد ایک صوبہ وہ اتنا بڑا ہے, پھر اس کے بعد ایک ملک وہ اتنا بڑا ہے, پھر اس کے بعد وہ 28% حصے کے اوپر 200 سے زیادہ ملک اتنے بڑے ہیں, اور پھر کیا ہوگا, اس پوری زمین پہ جتنا پانی ہے نا 72% وہ سارا خشکی بنا دیا جائے. وہ سارا کیا بنا دیا جائے؟ خشکی. اس جیسے 7 زمینیں اللہ سب سے آخری جنتی کی جائیداد بنائے گا. تو کیا میں اور آپ پھر بے وقوف نہ نکلے؟ ہم دنیا کا سودا کر رہے ہیں, گٹیا سودا کر رہے ہیں, فانی سودا کر رہے ہیں. ہم فانی سودا کر رہے ہیں میرے بھائیو, ہم فانی سودا کر رہے ہیں. یہ سودا بھی مٹ جائے گا, ہمیں بھی مٹنا پڑے گا. اصل زندگی مرنے کے بعد شروع ہونی ہے. یہ بات سمجھ لیں, اس احساس میں جیئیں گے زندگی بدل جائے گی. ہر وقت توبہ کرنے کو دل چاہے گا, ہر وقت رونے کو دل چاہے گا, ہر وقت اللہ کو منانے کو دل چاہے گا کہ اس کے بعد حقیقی زندگی شروع ہونی ہے. اچھا یہ تو ہے جو جائیداد کے لالچی لوگ ہیں. اب ایک اور لالچ دوں جو اس سے بہت بلند ہے, اس سے بہت بڑا ہے. وہ کیا؟ کہ کچھ لوگ جنت کے لیے عبادت نہیں کرتے, روتے نہیں, دوزخ سے بچنے کے لیے عبادت کرتے اور روتے نہیں. وہ صرف اپنے محبوب کے لیے, اللہ اللہ کے لیے روتے ہیں, اسی کو اس سے مانگتے ہیں, اس کے سوا کچھ مانگتے. تو اللہ تعالیٰ جنت میں سب کو بلائے گا اور کہے گا کیا جو کچھ میں نے وعدہ کیا تھا تمہیں مل گیا؟ وہ کہیں گے یا اللہ مل گیا. فرمائے گا جاؤ تمہیں زندگی مبارک. کچھ لوگ کھڑے رہیں گے. اللہ فرمائے گا کیا تم میری جنت سے راضی نہیں ہو؟ وہ کہیں گے یا اللہ راضی ضرور ہے, اس سے اچھا مکان کوئی نہیں, اس سے اچھا مکان کوئی نہیں. لیکن ہم جو ساری ساری رات روتے تھے وہ تو تیرے دیدار کے لیے روتے تھے, تجھے راضی کرنے کے لیے روتے تھے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اچھا اے فرشتوں, میرے اور ان کے درمیان جتنے پردے سب ہٹا دو. اللہ اکبر. نادان ہے ہر وہ انسان جو دنیا کی طلب میں مارا مارا پھرتا ہے, بے وقوف ہے وہ انسان جو عورت یا کسی لڑکے کی محبت میں مجنو بن کے بیٹھ گیا, جسے اتنا بڑا سودا قبول نہیں ہے, اور جو دنیا طلبی کے لیے پس رہا ہے اور تکلیفیں سہ رہا ہے اور مشقتیں سہ رہا ہے اور آنسو بہا رہا ہے اور پسینہ بہا رہا ہے دنیا کمانے کے لیے, پیسہ بنانے کے لیے, اور اسے آخرت کی فکر نہیں جہاں اسے ہمیشہ کی زندگی اللہ دے گا. اگر وہ جنت کی لالچ رکھتا ہے اللہ جنت دے گا, اتنی بڑی جائیداد سب سے آخری جنتی کو دے گا. اور جب کوئی آپس میں دونوں ملنا چاہیں گے, میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہت بڑا محل بنائے گا جو ان کی سواری ہوگی, ایک طرح کا بحری جہاز, وہ پورا محل ان کی سواری ہوگی, اور وہ سارا شیشے کا بنا ہوگا جس سے باہر کا اور نیچے کا سارا منظر نظر آتا ہوگا, اور وہ اڑتے ہوئے چند ہی سیکنڈ میں انسان کو لاکھوں کلومیٹر دور جو دوسرے جنتی کی بادشاہی ہوگی اس میں لے جائے گا. پلک جھپتے ہی انسان وہاں پہ پہنچ جائے گا. اتنی بڑی بادشاہی اللہ ایک آخری جنتی کو دے گا. تو جو اس کی خاطر روئے گا, اس کو منائے گا, اس کے عشق میں روئے گا, اس کے لیے کیا ہے, وہ پردے اٹھا دے گا اور اپنا دیدار کرائے گا اور کہے گا میرے بندو آج میں سب سے بڑا انعام تمہیں دیتا ہوں, وہ یہ کہ آج کے بعد میں ہمیشہ کے لیے تم سے راضی ہو گیا ہوں, آج کے بعد کبھی ناراض نہیں ہوں گا.
میرے بھائیوں حماقت سے نکل آئیں، بے وقوفی سے نکل آئیں، دھوکے سے نکل آئیں، دھوکے. آخرت کے احساس میں جیو، آخرت کے احساس میں جیو، آخرت کے احساس میں جیو، آخرت کے احساس میں جیو. میں پیر کی شرائط بتا کے ایک حدیث سنا کے بات ختم کرتا ہوں. اگر نصیحت کسی کا مقدر ہوئی قبول کرنا تو میں نے کافی باتیں سنا دی ہیں، اور اگر کسی نے نہیں سدھرنا اس سے دو گنا بھی سنا دوں گا تب بھی ہدایت کا دروازہ وہ اپنے اوپر نہیں کھلوا پائے گا. تو پیر کامل کی پہلی ذمہ داری شرط کیا ہے؟ اس کا عقیدہ درست ہو، توحید کے بارے بھی، رسالت کے بارے بھی، آخرت کے بارے بھی، جی یہ تمام چیزوں کے بارے، اہل بیت صحابہ کے بارے بھی. دوسری علامت یہ، وہ فرائض اور واجبات کا پابند ہو. جو شخص قرآن میں جو فرض اور واجب آ گیا، سنت میں جو فرض اور واجب آ گیا اس کا پابند نہیں ہے، پابند نہیں ہے، یاد رکھ لیں وہ پیر کہلوانے کا حقدار بھی نہیں ہے. اگر وہ ان کاموں میں پڑا ہے جسے قرآن و سنت نے فرض واجب نہیں کہا، ہو سکتا ہے وہ نفلی کام ہو، ہو سکتا ہے وہ نفلی کام ہو، لیکن قرآن و سنت نے جو ہم سے مطالبہ کیا وہ نفلی کاموں کا نہیں، وہ ہم سے مطالبہ کیا فرائض اور واجبات کا. تیسری علامت یہ ہے کہ جو پیر ہے وہ کبیرہ گناہ نہ کرنے والا ہو. اگلی علامت یہ ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہے، صغیرہ گناہ، ان کا بھی عادی نہ ہو. ظاہری سی بات ہے کہ جو نبی نہیں اس کے لیے تمام صغیرہ گناہوں سے بچنا مشکل ہے، کوئی نہ کوئی صغیرہ گناہ ہو سکتا ہے. ایک مرید کو یہ نہیں عقیدہ رکھنا چاہیے میرا پیر معصوم ہے، اسے کوئی خطا ہو سکتی ہے. لیکن جو صغیرہ گناہ ہوتے ہیں، ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے سے جڑ جاتے ہیں، درود پاک پڑھنے سے جڑ جاتے ہیں، وضو کرنے سے جڑ جاتے ہیں، اری بات سمجھ، رستے سے پتھر ہٹانے سے جڑ جاتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ بندہ کہ پھر تو مجھے کر لینے چاہیے. نہیں، اللہ تعالیٰ پکڑ کرنے پہ آئے تو صغیرہ گناہ پہ بھی کر لیتا ہے. تو پیر ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ عادی ہو صغیرہ گناہوں کا، کبھی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے معافی فوری طلب کر لے. آگے بات سمجھ. اگلی پیر کی شرط یہ ہے، علامت یہ ہے کہ اس کے پاس کم از کم اتنا علم ہو، اتنا علم ہو کہ اپنے مرید کی خود بنیادی دینی تربیت کر سکے، خود بنیادی دینی تربیت کر سکے، اتنا اس کے پاس علم ہونا چاہیے. اگلی علامت کسی پیر کی یہ ہے کہ اس کا سلسلہ جو ہے وہ رسول اللہ تک ملا ہونا چاہیے، یعنی وہ خود کسی ایسے پیر کا مرید ہو جو سلسلہ در سلسلہ رسول اللہ کا مرید ہو، کہ اس کے ہاتھ میں ہاتھ دینے سے حضور کے ہاتھ میں ہاتھ چلا جائے، اور حضور کا ہاتھ پھر اللہ کا ہاتھ ہے، تو اس کے ہاتھ میں ہاتھ دینے سے ایسے ہی ہے جیسے اللہ کے ہاتھ میں کسی نے ہاتھ دے دیا. آئی ہے بات سمجھ. تو میرے بھائیوں آخر میں حضور کی وصیت سنانے لگا ہوں، نصیحت نہیں وصیت سنانے لگا ہوں. کیا سنانے لگا ہوں؟ بولیے وصیت. سننے کے لیے تیار ہیں؟ بولیے سن لیں، سن لیں. میں نے فرعون جیسے ظالم کے بارے پڑھا ہے کہ فرعون بھی کسی کی آخری خواہش پوری کر دیتا تھا. کیسا ہوگا وہ امتی، اور کون سا منہ لے کے حضور کے سامنے جانا چاہتا ہے کہ جو حضور کی آخری خواہش سنے اور اس پہ کان نہ دھرے اور اس پہ عمل نہ کرے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زید ابن ارقم سے 7 وصیتیں کی کہ یہ میری 7 وصیتیں ہیں، اس دنیا سے جاتے ہوئے میری امت تک پہنچا دینا. پہلی فرمایا، لا تشرکوا باللہ شیئا وان قطعتم وان حرکتم وان صلبتم. میری امت، میرے جانے کے بعد اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا، دولت کو خدا نہ بنا لینا، عورت کو پوجنے نہ شروع کر دینا، سیاسی وڈیروں کو پوجنے نہ شروع کر دینا، ایک اللہ ہی کو سجدہ کرنا، اللہ ہی کو سجدہ کرنا، اللہ ہی کو سجدہ کرنا اور اللہ ہی کی عبادت کرنا. اور ایک روایت میں فرمایا، لا ترجعوا بعد اللہ، میرے جانے کے بعد میری سنت کو چھوڑ کے گمراہ نہ ہو جانا. لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں یہ اس امت سے کہا جا رہا ہے جس کی 98% لوگ جانتے ہی نہیں کہ حضور کا طریقہ زندگی کیا ہے، جنہوں نے خود کبھی قرآن کو نہیں پڑھا. اور قرآن کہتا ہے کہ آج امت مسلمہ کی بالکل وہی سوچ ہے جو کسی دور میں یہودیوں کی تھی، جو کسی دور میں یہودیوں کی تھی. وہ کیا؟ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ. کہ یہ یہودی، انہوں نے خود کتاب کو نہیں پڑھا ہوتا. ان میں سے کتنے جنہوں نے خود اللہ کی کتاب کو نہیں پڑھا ہوتا لیکن اپنے غلط پیروں اور دنیا دار علماء کے کہنے کے اوپر، الا امانیہ، غلط امیدوں میں مبتلا ہیں کہ ہم ایسے ہی بخشے بخشائے جائیں گے. قرآن نے جگہ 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 نفی کی، افنجعل المسلمین کالمجرمین. تم کیا سمجھتے ہو کہ خدا کی رحمت یہ ہوگی کہ خدا نافرمانوں اور فرما برداروں کو ایک جیسا کر دے گا؟ ایک شخص جس نے ساری عمر اپنے کردار کی حفاظت کی،
اپنے آپ کو زنا سے بچایا کہ اللہ اس کو اس کے ساتھ کر دے گا جو زنا میں ملوث رہا۔ ایک رات کو شراب پیتا ہے، ایک رات کو اٹھ کے قرآن پڑھتا ہے، ایک زنا کے اوپر بستر کے اوپر زنا کے بستر کے اوپر رات گزارتا ہے، ایک مصلی پہ روتا ہے، اس سے معافی مانگتا ہے کہ اللہ مجھ سے راضی رہنا، مجھے اپنی رضا میں ہی زندگی اور موت دینا، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک ملاوٹ کر کے کوٹھیاں بنا رہا ہے اور ایک خالص چیز بیچ کے بیچارہ ضرورت کا کما رہا ہے، کہ اللہ دونوں کو برابر کر دے گا؟ ایک اپنی اولادوں کی خواہشیں پوری کرنے کے لیے کروڑوں حرام کما رہا ہے، ایک اپنے بچوں کی خواہشیں ذبح ہوتے دیکھتا ہے، بچوں کی تمنائیں اور آرزوئیں ذبح ہوتے دیکھتا ہے، عید کے موقع پہ بھی، ہر خوشی کے موقع پہ بھی، شادی بیاہ کے موقع پہ بھی، کہ اس کے پاس اتنا مال نہیں ہوتا کہ ان کو ان کی خواہشیں پوری کر سکے، تو کیا اللہ دونوں کو برابر کر دے گا؟ ایک شخص سردی گرمی ہر موسم میں وضو کر کے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہے، نماز پڑھتا ہے، اور ایک شخص کو پرواہ ہی نہیں کہ مجھے رب کتنی دفعہ بلاتا ہے، کہ اللہ دونوں کو برابر کر دے گا؟ رحمت کا غلط معنی سمجھے ہو، رحمت کا غلط معنی سمجھے ہو، رحمت کا غلط معنی سمجھے ہو، تو میرے بھائیوں میرے نبی نے کیا کہا؟ میری سنت کو چھوڑ کے گمراہ نہ ہو جانا، میرے طریقے زندگی پہ رہنا، یورپ کے طریقے پہ نہ مرنا۔ آج آپ کی 98% نوجوان نسل، لڑکے ہوں یا لڑکیاں، وہ ترس رہے ہیں یورپ کے طریقے کے مطابق زندگی اپنانے پر، ترس رہے ہیں کہ ہمیں موقع ملے۔ اور یہاں کتنے جوان، میرا پیغام جن تک پہنچے گا اپنے گریبانوں میں جھانکیے گا، مجھ سے ناراض نہیں ہوئیے گا، سچی بات کہنا میری ذمہ داری ہے، اپنے گریبانوں میں جھانکیے کہ آپ ترس نہیں رہے کہ آپ امریکہ چلے جائیں، آپ یورپ چلے جائیں اور وہاں کی عیاشی کریں، کہ آپ کے دل میں حسرت نہیں کہ ہم وہاں پہ پیدا ہوتے اور وہاں کی عیاشی ہم بھی کرتے؟ اگر ایسا ہے تو آپ اندر سے مسلمان نہیں ہوئے، آپ اندر سے مسلمان نہیں ہوئے، آپ ماں باپ کی وجہ سے مسلمان ہیں، آپ خود اسلام سے متاثر نہیں ہیں، خود اسلام سے متاثر نہیں ہیں۔ تو میرے نبی نے کیا فرمایا؟ میری سنت پہ رہنا، میری سنت پہ رہنا، میری سنت پہ رہنا۔ وَإِن قُطِعْتُمْ، چاہے تمہیں آروں سے چیر دیا جائے، وَإِن حُرِّقْتُمْ، چاہے تمہیں آگ میں زندہ جلا دیا جائے، وَإِن سُلِّبْتُمْ، چاہے تمہیں سولیوں پہ لٹکا دیا جائے اور عبرت کا نشان بنا دیا جائے، تب بھی میری سنت پہ رہنا۔ اور آگے فرمایا، وَلَا تَتْرُكُوا الصَّلَاةَ مُتَعَمِّدِينَ فَمَن تَرَكَهَا مُتَعَمِّدًا فَقَدْ خَرَجَ مِنَ الْمِلَّةِ۔ میری امت، نماز کبھی نہ چھوڑنا، نماز کبھی نہ چھوڑنا، جو ایک نماز جان بوجھ کے چھوڑتا ہے وہ میری ملت اور میری امت سے خارج ہو جاتا۔ اتنا بڑا ڈر سنایا میرے نبی نے، ڈر جائیے، ضد چھوڑ دیں کہ ہم جس کے پیچھے چلیں ہمیں اسی کے پیچھے جانا ہے، چاہے جنت بھیجے یا دوزخ۔ میرے بھائی، اچھا سودا نہیں ہے، جو تجھے گمراہ کر رہا ہے وہ لیڈر بدل لے، اللہ یہ عذر تیرا قبول نہیں کرے گا، بہانہ قبول نہیں کرے گا۔ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا آگے؟ فرمایا، وَلَا تَفِرُوا مِنَ الْمَوْتِ، موت سے بھاگنا نہ، موت کے لیے خود کو تیار رکھنا ہر وقت، کہ اگر ابھی مجھے موت آ گئی تو میں خوشی خوشی مروں گا کہ میں نے اپنے رب کی نافرمانی نہیں کی، میں نے اپنی جوانی کو گندا نہیں کیا، میں نے اپنے بڑھاپے کے داغ نہیں لگایا۔ ہاں، بڑھاپے سے مجھے یاد آیا، پہلے تو لوگ بڑھاپے میں توبہ کر لیتے تھے، آج بڑھاپے میں بھی سیاسی بیٹھک میں بیٹھے زندگی گزار دیتے ہیں، آج بڑھاپے میں بھی ٹی وی کے آگے زندگی گزار دیتے ہیں، آج بڑھاپے میں بھی گالیاں دیتے اور دین سے دوری میں زندگی گزار دیتے ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کی عمر 40 سال ہو جائے اور اس کی نیکیاں اس کے گناہوں پر غالب نہ آئیں، وہ خود کو دوزخ کے لیے تیار کر لیں۔ کیا یہ رسول کے فرمان جھوٹے ہیں؟ کیا یہ رسول کے فرمان غلط ہیں؟ آپ نے ایک سوچ لوگوں میں پیدا کر دی کہ جو مرضی کریں ہم آپ کو بخشوا لیں گے، کہ آپ سچے ہیں یا نبی سچے ہیں؟ میرے بھائیوں، ضد چھوڑ دیں یار، ضد چھوڑ دیں، قرآن پڑھیں، میری باتیں قرآن کے مطابق لگیں تو مان جائیں، ورنہ میری یہ تقریر موت کے وقت یاد ضرور آئے گی۔ قیامت والے دن جب مجھے دیکھو گے نا، مجھے دیکھو گے، میرا عمل جو بھی ہے وہ چھوڑے، لیکن جب مجھے دیکھیں گے تو مجھے دیکھ کے آپ کو یہ تقریر یاد ضرور آئے گی، اور میں آپ کو دیکھ کے یہ تقریر یاد ضرور کروں گا کہ میں نے ان کو نصیحت کی تھی۔ اگر میں سدھرا ہوا تو مجھے شکر دل سے نکلے گا، اگر نہ سدھرا تو میں بھی یوں ہی تباہ حال ہوں گا۔ اللہ ہم سب کو بچا لے ضد سے، توبہ کی توفیق دے، معافی کی توفیق دے۔ میرے نبی نے فرمایا، موت سے بھاگنا نہ، کیونکہ اجل ہی نے چھوڑا، نہ کسرا نہ دارا،
اسی سے سکندر صفات بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہیں حسرت سے دارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے بالا، یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے بالا، یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے بالا، ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، تجھے حسن دنیا نے دھوکے میں ڈالا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ آگے میرے نبی نے فرمایا ولا تشرب الخمر، شراب نہ پینا، نشہ نہ کرنا، کیونکہ نشہ اور شراب ہر گناہ کی جڑ ہے، ہر گناہ کی جڑ ہے۔ اور آگے فرمایا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولا تعصی والدیک، اپنے ماں باپ کو دکھ نہ دینا، ظلم نہ کرنا اپنے ماں باپ کے ساتھ، ان کی نافرمانی نہ کرنا، وہ نہ مراکن تخرج من الدنيا كلها فخرج، اگر تمہارے ماں باپ کہیں کہ جائز معاملے میں ہماری خاطر ساری دنیا چھوڑ تو چھوڑ دینا، اپنے ماں باپ کو نہ چھوڑنا۔ اور آگے فرمایا چھوٹے سے بھی گناہ سے بچنا، چھوٹے سے بھی گناہ سے بچنا، کیونکہ بعض وقت اللہ پکڑ چھوٹے گناہ پہ کر لیتا ہے، چھوٹے سے بھی گناہ سے بچنا۔ اور آگے ارشاد فرمایا اپنے گھر والوں کو سختی سے دین پہ لگا کے رکھنا۔ اور آگے ارشاد فرمایا جو تمہارے پر حقوق العباد ہیں، تمہارے ماں باپ کے حقوق، بیوی کے حقوق، بیوی ہے تو خاوند کے حقوق، اولاد کے حقوق، ہمسایوں کے حقوق، علماء کے حقوق، آل رسول صداد کے حقوق، اور ہمسایوں، غربا، مساکین اور کمزوروں کے حقوق، جو جو تمہارے اوپر حقوق ہیں ان کو اچھے طریقے سے ادا کرنا، اچھے طریقے سے ادا کرنا۔ میرے بھائیو اللہ گواہ، اللہ گواہ، اللہ گواہ، میں نے آپ کو دھوکے سے نکال کر سچائی بتا دی ہے، میں نے آپ تک حق اور سچ پہنچا دیا ہے، گواہی دیں ہاتھ اٹھا کے پہنچا دیا ہے، بولیے ذرا، مالک گواہ رہنا، اللہ گواہ رہنا اس دل پر، دن پر اللہ گواہ رہنا، اللہ گواہ ہے۔ آخر میں میں پانچ وظیفے دے رہا ہوں، اس کے بعد ہماری جدائی ہے۔ پانچ وظیفے اپنائیں گے دنیا بھر میں کبھی ناکام نہیں ہوں گے، اور آخرت بھی انشاءاللہ کامیاب رہے گی۔ کتنے وظیفے بولیے؟ پنج تن پاک کی نسبت سے، پہلا نماز، نماز کبھی نہیں چھوڑنی، سب کچھ چھوڑ جائے، دوست یار بھائی بہن سب ناراض ہو جائیں، ہو جائیں تو کیا، اللہ تو راضی ہے نا، سب کچھ مل گیا جس کو اللہ راضی۔ ارے یار تم تھوڑی سی تانے سہ کے کہتے ہو دنیا رکھنی بڑی مشکل ہے، اللہ کی خاطر میرے نبی فرما رہے چرنا پڑے چر جانا، جلنا پڑے جل جانا، سولی پہ لٹکنا پڑے لٹک جانا۔ اللہ کو جس نے ناراض کر لیا اس نے بہت غلط سودا کیا، بہت برا سودا کیا۔ تو نماز، دوسرا وظیفہ اللہ کا ذکر، اللہ کا ذکر، اس سے اللہ کا عشق پیدا ہوگا۔ تنہائی میں بیٹھ جائیں اور مراقبہ کریں، اپنے سر کو جھکا لیں، اپنی توجہ اللہ کی طرف لگا لیں، اور ذکر کرنا ہے اللہ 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 اللہ، یہ ذکر کرنا شروع ہو جائیں انشاءاللہ اللہ کا عشق پیدا ہوگا۔ تیسرا وظیفہ یہ درود و سلام، اس سے حضور کی محبت پیدا ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ دن میں ہزار دفعہ مجھ پہ درود پڑھتا ہے اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک جنت میں اپنا محل نہیں دیکھ لے گا۔ پڑھیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کوئی بھی دروشی پڑھ سکتے ہیں، یہ ذرا جلدی پڑھا جاتا ہے، اس کو پڑھیں۔ چوتھا وظیفہ یہ اپنی زبان اور ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ دیں، روزانہ سوچیں اگر دی ہے معافی مانگ لیں، ضد نہ کریں، معافی مانگ لیں۔ پانچواں وظیفہ یہ اللہ کے لیے قربانی دینا سیکھیں، وقت کی قربانی کہ دین سیکھا کریں، مال کی قربانی کہ جو کمائیں اس میں سے 5% اللہ کے لیے علیحدہ کر دیا کریں، 5% اللہ کے لیے علیحدہ کریں۔ وہ کہاں لگانا ہے 5%؟ 20,000 کماتے ہیں 1,000 روپے اللہ کے لیے علیحدہ کر دیں، 5% علیحدہ کر دیں، کمی نہیں آئے گی یار، پریشان نہ، اللہ بڑی برکت دے گا۔ 5% علیحدہ کر دیں، کہاں خرچ کرنا ہے؟ سب سے پہلے مسجد پہ لگانے سے بھی پہلے، مدرسے پہ لگانے سے بھی پہلے، سب سے پہلے دیکھنا ہے اگر حضور کے خاندان میں سے کوئی غریب سیدزادہ یا سیدزادی ہے، چپکے سے جا کے اس کی خدمت کر دے دی۔ اور سید کو اس طرح نہیں دیتے، سید کو، عالم کو، غریب کو، جو اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہے اس کو اس طرح دیتے، بولیں اس کو اس طرح دیتے ہیں کہ وہ آپ کی کمائی کو جنت کی کمائی بنا رہا ہے، ٹھیک۔ اور اس کو سید یا عالم قبول کر لے تو وہ آپ سے نذرانہ لے کے بھی آپ پہ احسان کر رہا ہے، اسے اس کو ایسے نہیں دیتے، اری ہی بات سمجھ، اس کو ایسے دیتے کہ جیسے آپ کوئی قرض لوٹا رہے ہو،
کیا لوٹا رہے ہو؟ قرض لوٹا رہے. آگے بات سمجھ. تو سب سے پہلے دیکھیں حضور کے خاندان میں اگر حاجت ہے تو وہاں پوری کریں. اس کے بعد اپنی قریبی رشتہ داروں میں دیکھیں غربت کی وجہ سے اگر کسی جگہ بھوک ہے تو وہاں ان کی خدمت کریں. اپنے علماء کی خدمت کریں, معاشرے میں غربا کی خدمت کریں. اس کے بعد یہ باقی تمام نفلی کام آتے ہیں جن کی طرف بات پہلے میں نے اشارہ کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ گواہ یہ میں نے آپ تک حق اور سچ پہنچا دیا ہے. میرا رب اس رات پہ گواہ ہے, اس دن پہ گواہ ہے, آپ سب ایک دوسرے پہ اور مجھ پر گواہ ہے. میں نے آپ تک حق اور سچ پہنچا دیا, آپ کو دھوکے سے نکال دیا. آخرت کے احساس میں جئیں, آخرت کے احساس میں جئیں, آخرت کے احساس میں جئیں, اللہ کے احساس میں جئیں. آپ کے ساتھ ہے, آپ کو دیکھ رہا ہے. وما علی الا البلاغ المبین. اب آپ نہیں جائے گی, میں دراصل لاہور جانا ہے, مجبور نہ کروں.